آج کے اس پروگرام کا آغاز تلاوت کلام اللہ سے ہوگا اور میں شروع کرتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق اللہ العلی العظیم۔ آج کے اس پروگرام میں اس 2 روزہ انٹرنیشنل ویبینار جس کا ٹاپک ہے قومی یکجہتی کے فروغ میں سر سید احمد خان، مہاتما گاندھی اور امبیڈکر کا کردار، جس سیمینار کی جو لسٹ ہے وہ بہت ہی طویل ہے، لیکن ہمارے اس اناگورل سیشن کے جو صدر محترم تھے ان کو چونکہ بہت اہم میٹنگ میں جانا ہے اور وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ٹریزار ہیں اور یونیورسٹی کی آج کورٹ کی میٹنگ ہے، اس میں سر کو 10:15 بجے پہنچنا ہے، تو میں تمام جو سامعین ہیں ان کی اجازت کے ساتھ محترم پروفیسر حکیم ذل الرحمان صاحب پدم شری ٹریزار علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ سر اسکرین پر تشریف لائیں اور اپنی ناصحانہ اور سر سید کے اس دیار کے امین ہونے کی حیثیت سے قومی یکجہتی کے فروغ میں اور اس ویبینار سے متعلق گفتگو کریں۔ پروفیسر حکیم ذل الرحمان صاحب پدم شری ٹریزار علی گڑھ مسلم یونیورسٹی۔ عباس صاحب ہماری آواز پہنچ رہی ہے آپ کو؟ آپ کی مائک بند ہے عباس صاحب۔ ریحان بھائی کیا لاگ ان کر لیا ہے؟ ریحان بھائی آپ کا مائک میوٹ ہے۔ ریحان بھائی آپ کا مائک میوٹ ہے، مائک آپ کا میوٹ ہے۔ مائک کو انمیوٹ کر لیجیے، آپ آواز نہیں آ رہی ہے۔ وہ عاطف بھائی سر نے لاگ ان کر لیا ہے؟ ہاں سر نے لاگ ان تو کر لیا ہے، اسکرین پہ آ نہیں رہے ہیں، کہہ دیجیے وہ آ جائے تو سب آ جائیں گے۔ نہیں وہ اسکرین پہ کہہ رہے ہیں میں بیٹھا ہوں۔ نہیں سر کی آواز آ رہی ہے، سر کی آواز آ رہی ہے؟ نہیں آواز نہیں آ رہی۔ ہلو آ رہی ہے آواز؟ ہلو ہاں آواز جی جی اب آئی۔ شکریہ۔ عاطف بھائی سر آ گئے؟ جی جی آواز آ رہی ہے؟ جی سر جی آ رہی ہے سر۔ آپ کہ مجھے بہت خوشی ہے کہ قومی یکجہتی کے فروغ میں سر سید گاندھی جی، ڈاکٹر بھیم راؤ اور امبیڈکر کے کردار پر اس ویبینار کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ میں اس کے لیے فخر الدین میموریل کمیٹی لکھنؤ اور سر سید بھیم راؤ امبیڈکر
अम्बेडकर सोसाइटी अलीगढ़ को मुबारकबाद देना चाहूँगा। हिंदुस्तान एक कसीर लिसानी, कसीर सकाफती और कसीर मजहबी मुल्क है। ऐसे मुल्कों में कौमी यकजहती की अहमियत उन मुल्कों से कहीं ज़्यादा है जहाँ एक ही मज़हब के मानने वाले या एक ही ज़बान के बोलने वाले रहते हैं। सर सैयद के ज़माने में भी इस किस्म की कोशिशें की गई और सर सैयद अपने ज़माने में इन कोशिशों के नंबरदार थे। उन्होंने हिंदुस्तान में रहने वालों को हमेशा एक कौम की हैसियत से समझा और अलीगढ़ के दरवाजे उनके लिए हमेशा खुले रहे। सर सैयद के यहाँ किसी किस्म का भेदभाव और किसी किस्म के यहाँ इम्तियाज़ नहीं मिलता है। सर सैयद के बाद भी ये कोशिशें जारी रहीं और अलीगढ़ उनके नक्श कदम पर चला और अलीगढ़ के लोगों ने कौमी यकजहती के लिए बेमिसाल कोशिशें की। आज़ादी के बाद इन कोशिशों में मज़ीद इजाफा हुआ और इसकी और ज़्यादा ज़रूरत महसूस की गई। उस वक्त हिंदुस्तान में गांधी जी, भीमराव अम्बेडकर, जवाहरलाल नेहरू, सरोजिनी नायडू, मौलाना आज़ाद जैसी शख्सियतें थीं। जब मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने यहाँ का दस्तूर बनाना चाहा, उस वक्त इन लोगों ने इस बात को पूरी शिद्दत से महसूस किया कि इस दस्तूर में पसमानदा तबकों के लिए पूरी गुंजाइश रहे और इनके मफादात पर किसी किस्म की ज़रब न पड़े। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन दुनिया के बेहतरीन कॉन्स्टिट्यूशन में शुमार किया जाता है। दस्तूर साज असेंबली में आपको मालूम है अक्सरियत गैर मुस्लिमों की थी। दस्तूर साज असेंबली के मुस्लिम अरकान पाकिस्तान जा चुके थे। जब यहाँ कौमी ज़बान का मसला आया तो हिंदी और उर्दू के हक़ में बराबर वोट आए। प्रेसिडेंट ने एक वोट बहैसियत मेंबर और दूसरा वोट बहैसियत प्रेसिडेंट के कास्ट किया और एक वोट से कास्टिंग वोट से हिंदी इस मुल्क की सरकारी ज़बान बनी। आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि यहाँ किस कदर यकजहती का माहौल था और किस तरह मुख्तलिफ ज़बानों और मज़ाहिब के आपस में इत्तेफाक इत्तेहाद था। कुछ अरसे के बाद ये ताकतें कमज़ोर होती गईं, उसमें कोई शक नहीं है कि उसमें खुद उनका भी बड़ा कसूर है और आहिस्ते आहिस्ते वो ताकतें मजबूत होती गईं, जिनकी वजह से कौमी इत्तेहाद और हमारा खुद दस्तूर ख़तरे में पड़ा हुआ है। ऐसे मौके पर और एक ऐसे ज़माने में इस किस्म के सेमिनार का इनेकाद नहायत अहमियत रखता है। मुझे खुशी है कि इस वेबिनार को मुनक़िद किया गया और एक अहम इशू पर जो इस वक्त पूरे मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश बना हुआ है और बड़े ख़तरे लाहिक हैं आइंदा के लिए, इस वेबिनार का इनेकाद किया गया है। जैसा कि मुझे बताया गया है कि ये वेबिनार 15 बैन अक़वामी ज़बानों में मुनक़िद किया जा रहा है। न सिर्फ हिंदुस्तान की ज़बानें बल्कि बाहर की ज़बानों में भी इसको नश्र किया जाएगा और लोग इससे मुताल्लिक़ मज़ामीन पेश करेंगे। मैं इस वेबिनार को मुनक़िद करने वाले लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इस वेबिनार के ज़रिए मुल्क में सेहतमंद माहौल कायम होगा और ये हमारी कौमी फ़रोग़ का बाइस बनेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया सदर मोहतरम साहब, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। चूँकि सदर मोहतरम को बहुत ही अहम मीटिंग में जाना था, इस वजह से उनका सदारती खुतबा इफ्तिताही इसके शुरू ही में करा लिया गया ताकि जो उसूल और ज़ाब्ते हैं इस वेबिनार के वो 2 मिनट की तफसील के बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जाएगा। खुद इस इफ्तिताही इजलास का जो खाका है, ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह रहमान 1 घंटे तक चलेगा
اور ایک ہی گھنٹے میں اس پروگرام کو اختتام تک پہنچانا ہے۔ جو بھی حضرات جن بھی لوگوں کی گفتگو ہوگی اور جو بھی حضرات اس کا حصہ بنے ہیں اور جن کو بھی مدعو کیا جائے گا، وہ ٹائم کا لحاظ رکھتے ہوئے وقت کے پابندی کے ساتھ اپنی گفتگو کی ابتدا بھی کریں گے اور اس کی انتہا بھی کریں گے۔ ہمارے سیمینار کا جو خاکہ ہے وہ یہ ہے کہ تعارف سیمینار کے لیے ڈاکٹر آفتاب عالم نجمی ہیں، اور ہمارے صدارتی خطاب کے لیے تھے پروفیسر حکیم ذل الرحمان صاحب پدم شری ٹریزار علی گڑھ مسلم یونیورسٹی۔ ہمارے آج کے مہمان خصوصی اور مشہور معروف انٹلیکچوئل اور دانشور، آپ جانتے ہیں، آپ نے بہت نام سنا ہوگا، آپ نے ڈیبیٹ میں بھی دیکھا ہوگا، وہ ہیں پروفیسر منوج کمار جھا، ممبر پارلیمنٹ راج سبھا۔ وہ انشاءاللہ رحمان جلدی ہی ہم سے جڑیں گے، اور ابھی ان کا میسج آیا ہے کہ وہ ایک بہت ہی اہم میٹنگ میں، کسی بورڈ کی میٹنگ میں بیٹھے ہیں، وہ ہمیں جسٹ جوائن کرنے والے ہیں۔ اور ہمارے جو مہمان اعزازی ہیں، گیسٹ آف آنرز ہیں اور مقررین خصوصی ہیں، ان میں جو بہت ہی مشہور معروف جو نام ہیں، وہ آپ کی نظروں سے بھی ہمیشہ علمی حلقوں کے ساتھ بھی اور دوسرے سماجی اور اصلاحی کاموں کے ساتھ بھی آپ ان سے متعارف ہوتے رہے ہیں، جن میں ایک مشہور عالم دین اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے شعبہ دینیات کے پروفیسر اور اس کے سابق صدر پروفیسر سعود عالم قاسمی صاحب، ایڈیٹر تہذیب الاخلاق، ہمارے مہمان اعزازی ہیں اور خاص مقررین میں ہیں، وہ بھی جلد جوائن کرنے والے ہیں۔ اور فخر الدین علی احمد، میموریل سوسائٹی لکھنؤ یونیورسٹی میں پروفیسر عارف ایوبی صاحب جو چیئرمین ہیں فخر الدین احمد میموریل کمیٹی لکھنؤ کے، وہ بھی ہمارے آج کے مہمان اعزازی ہیں، اور جن کی سرپرستی میں، جن کے تعاون سے یہ پورا انٹرنیشنل ویبینار آرگنائز ہو رہا ہے۔ ہم ان کا بھی اس اجلاس میں انشاءاللہ رحمان خیر مقدم کرتے ہیں اور کریں گے۔ تیسرا ایک بڑا نام ہے جو آپ جانتے ہیں، جن کا نام ہے پروفیسر علی خان محمود آباد، سن آف راجہ محمود آباد ہیں، جو نئے طریقے سے، نئے رجحان، نئے اصلاحات کے ساتھ جنہوں کی کوششیں اور قد و کاوش مسلسل چلتی رہی ہے، وہ بھی انشاءاللہ رحمان ان کے دانشمندانہ اور مفکرانہ سوچ سے ہم لوگ فائدہ اٹھائیں گے، اور جو ہمارے لیے تھوڑی ہی دیر میں ہماری اسکرین کی زینت ہوں گے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ اگر ہم باقاعدہ طور پر، باضابطہ طور پر، میں اس پروگرام کا آغاز کرتے ہوئے چند باتوں سے میں اپنے دوست اور اپنے اس پروگرام کے اور ڈاکٹر آفتاب عالم نجمی کو مدعو کرنا چاہوں گا۔ 1 منٹ کی گفتگو کے بعد میں ان سے مخاطب ہوتا ہوں کہ اس ویبینار کی خصوصیت اور اہمیت اس حالات میں کیا ہے، وہ چند سطروں میں کہہ کر میں گفتگو ختم کرتا ہوں۔ کسی بھی ملک کی ترقی اس وقت ممکن ہے جب اس کے باشندے مذہب و ملت، رنگ و نسل میں فرق اور امتیاز کیے بغیر آپس میں اتحاد و اتفاق کو قائم رکھ سکیں، سب لوگ مل جل کر روز بروز ملک کی ترقی میں حصہ لیں۔ اسی لیے سر سید احمد خان نے بہت پہلے کہا تھا، اور اتحاد و اتفاق کی بقا اور بنیاد ہندو اور مسلم اور برادر وطن کے اتحاد میں مضمر بتایا تھا۔ سر سید نے کہا تھا کہ ہندو اور مسلمان دو خوبصورت آنکھیں ہیں وہ دلہن کی، یعنی اس کی خوبصورتی، ملک کی خوبصورتی کو، ملک کے حسن جمال کو انہوں نے کہا کہ ہندو اور مسلم کا اتحاد ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک کا حسن و جمال انہی دونوں کے محبت کے تاج محل میں مضمر ہے۔ اس کے لیے ہم کو متحدہ محاذ کے ذریعے قومی اتحادی کے اسرار و رموز پر گفتگو کر کے ایک نتیجہ اور لائحہ عمل تیار کرنا ہوگا۔
اسی کے ساتھ اپنی بات کو میں ختم کرتے ہوئے ہمارے دوست اور اس ویبینار انٹرنیشنل کے کنوینر ڈاکٹر آفتاب عالم نجمی سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ خطبہ استقبالیہ پیش کریں. وہ خطبہ استقبالیہ کے ساتھ سیمینار کا تعارف بھی پیش کریں. ڈاکٹر آفتاب عالم نجمی. السلام علیکم. آواز آ رہی ہے میری؟ کنیکٹ کر دیجیے. جی آ رہی ہے. معزز سامعین کرام، مہمانان گرامی، دانشوران علم و ادب، اس 2 روزہ انٹرنیشنل ویبینار میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. اس خاص موقع پر ہم ہندوستان کے 3 عظیم ہستیوں کے افکار و تفکرات پر بحث کرتے ہیں اور اس کے حاضر میں ان کی معنویت کی تلاش اور خاص قائم کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. ظاہر ہے یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اس دور میں جی رہے ہیں جس میں اخلاقی قدریں اور تہذیبیں مٹ رہی ہیں. سماجی ڈھانچہ پوری طرح سے بے ترتیب ہو رہا ہے. انسان جس کی شناخت اور آئیڈینٹی اپنی زبان، کلچر، صنعت و خط، سماجی رنگ میں ڈھلے ہونے سے قائم ہے. ادارے رائے کی آزادی اور کھلی فضا میں سانس لینے اور سماج کو تشکیل دینے میں اہم ذمہ داریوں سے قائم ہے، وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. ہندوستان کثیر لسانی، کثیر تہذیبی، کثیر مذہبی اور کثیر نسلی اور ان کے ملن سے ہندوستان یہ قوم میں ڈھل جاتا ہے. سید نے ہندوستان کو ایک دلہن کہا جس کی 2 خوبصورت عادتیں ہندو اور مسلم قوم کو قرار دیا. میں آج اس میں اضافہ کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ یہ سولہ سنگار کی ایسی دلہن ہے جس کے رنگ و روپ کو دیکھو تو آئینے میں سینکڑوں رنگ عکس ابھر آتے ہیں. جس کے دل میں ماں کی ممتا ہے، جس کے بدن میں ہر موسم کی گلی مٹی کی مہک. ہم نے سر سید کا انتخاب اس لیے کیا کہ انہوں نے ہوش سنبھالا اور ملک کی آزادی کا جھنڈا بلند کرنے والے رہنما آخری مغل بادشاہ شاہ ظفر کا زمانہ دیکھا. 1857 کی جنگ آزادی میں سیاسی اور سماجی بصیرت کا ثبوت دیتے ہوئے ہندوستانیوں کو ایک راہ دکھائی. جب انگریزوں کا دور آیا تو سماج کے سبھی پچھلے طبقے کی اصلاح اور انفارمیشن کے لیے تن من دھن لگا دیا. ایک نسل تیار کی جس نے ہندوستان کی ترقی میں مرکزی حصہ لیا. ہم نے راشٹرپتا مہاتما گاندھی کو اس لیے موضوع بنایا کہ آزادی کے لیے اس کا یوگدان اور قربانیاں ہے. آج ہم ہندوستان آزاد ہندوستان کا حصہ تھے جس میں ان کا بے ہے. 20ویں صدی کی تاریخ ان کے تقریباً ناممکن ہے. انہیں انسان اور انسانیت کی خدمت کی افکار و تصورات قومی یکجہتی کی عمدہ مثال بن کر رکھی. ہم نے بھیم راؤ امبیڈکر کی بات کرتے ہیں اور جس بھارت کی اکھنڈتا پر فخر کرتے ہیں اور جس سیکولر اسٹیٹ کی پوری فضا میں سانس لے رہے ہیں وہ آپ ہی کی دین. آپ کی زندگی اور آپ کے افکار قومی یکجہتی یعنی نیشنل یونٹی کی بڑی مثال ہے. جب جب سماج میں یا اسٹیٹ میں سانس لینے میں دشواری ہونے لگتی، جب ہمیں اپنے اندر ہی ٹوٹ پھوٹ محسوس ہونے لگتی ہے، جب ہم اپنی بات کہتے کہتے روح سے جانے لگتے ہیں، جب ہم اپنے سامنے اپنے ہی جیسے انسان کو مصیبت میں دیکھ کر بے چارگی سے بس تکتے رہ جاتے ہیں، جب رشتوں کی سترنگی ڈور یا تو پھسلنے لگتی ہے یا ٹوٹنے سی لگتی ہے، جب بھارت ماں کی دھرتی میں ایک پیاری سی خوشبو کہیں دور ڈوبتی ہوئی سی محسوس ہونے لگتی ہے، تو ہمیں ایسی ہی ہستیوں سے ملاقات کرنی پڑتی ہے، ان سے سوالات کرنے پڑتے ہیں
आपकी आवाज चली गई है, एक बार माइक चेक कर लीजिए आवाज। लड़के ने बोला वेल माइक आपका म्यूट दिखा रहा है। आई आवाज आई अब अब आ गई जी, आ गई। मैं जब जब भारत माँ की धरती में एक प्यारी सी खुशबू कहीं दूर डूबती हुई सी महसूस होने लगती है, तो हमें ऐसी ही हस्तियों से कुछ पीछे जाकर मुलाकात करनी पड़ती है। आवाज आ रही है मेरी अब? जी आ रही है आवाज, आ रही है आपकी। उनसे सवालात करने पड़ते हैं और जवाबात भी हासिल करने पड़ते हैं, उनको टटोलना पड़ता है। आज भी हम शायद इसीलिए एक जगह जमा हुए हैं। हम एक बार फिर अलग अलग पैमाने लेकर, अलग अलग विचारों और ख्यालों की रोशनी लेकर, कुछ मतभेदों के साथ, कुछ मिलते जुलते ख्यालात के साथ बहस का एक सिलसिला कायम करेंगे, ताकि मंथन के बाद जब हम निकलें तो ऐसे निकलें जैसे बीमार उसले सेहत के बाद निकलता है। समंदर से सूरज निकलता है, काले बादलों से चांद चमक कर पूरे विश्व को ठंडक देता है। नेशनल यूनिटी का सबूत देते हुए हमने बहस में भाषा मुझे लगता है कि 16-17 भाषाओं में होने वाले इस वेबिनार में आप एक जीता जागता हिंदुस्तान जरूर देखेंगे। ऐसा हिंदुस्तान विद्वान और दानिश्वर बन चुका है। 200 से जायद स्कॉलर्स इसमें अपने ख्यालात अलग अलग पहलुओं पर पेश करेंगे, जिनमें तलबा भी हैं, रिसर्च स्कॉलर्स भी हैं, असातिज़ा भी हैं, अपने अपने मैदान के माहिरीन भी हैं और दानिश्वरान इल्म व ज़बान व अदब भी हैं। मैं आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ और शुक्रगुजार हूँ कि आपकी शिरकत ने हमें वो हौसला अता किया है, परवाज़ को औजे फलक पर सफ़र के लिए पर मिल गए। शुक्रिया बहुत बहुत डॉक्टर आफ्ताब आलम नजवी, कन्वीनर वेबिनार, इंटरनेशनल वेबिनार। आपने वेबिनार के सिलसिले में और इस सेमिनार की जो थीम्स हैं, जो ऑब्जेक्टिव हैं, जो उसके अनामीन हैं और जितने शुरका हैं, जितनी ज़ुबानों में ये आप लोगों के सामने पेश होगा और जितने भी दानिश्वर और मुफक्किर और अहले फन हजरात इस मजलिस का हिस्सा है, उस पर तफसील से इन्होंने रोशनी डाली है। अब मैं इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए अगर हमारे बीच प्रोफेसर आरिफ अयूबी साहब, चेयरमैन फ़खरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी मौजूद हैं, तो मैं उनसे अदब व एहतराम के साथ दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपनी गुफ्तगू सामीन के सामने पेश करें। प्रोफेसर आरिफ अयूबी साहब, चेयरमैन फ़खरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी लखनऊ, जो हमारे आज के इस इंटरनेशनल वेबिनार के मेहमान एजाज़ी भी हैं और सोसाइटी के चेयरमैन भी हैं। वो अली अहमद सोसाइटी के चेयरमैन प्रोफेसर आरिफ अयूबी साहब। प्रोफेसर आरिफ अयूबी साहब, चेयरमैन फ़खरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी लखनऊ।
रेहान भाई मेरे ख्याल से अभी शायद लॉगिन नहीं कर पाए सर, या तो अगर आप एक बार चेक कर लीजिए, फ़ोन कर लीजिए उनको, क्योंकि स्क्रीन पे मुझे नहीं दिख रहे हैं वो। जी फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी के चेयरमैन, अगर वो हमारी आवाज़ सुन रहे हैं तो हम उनको अदब व एहतराम के साथ दावत देते हैं कि वो अपनी बात हरफ चंद सामीन के सामने पेश करें। मेरे ख्याल से शायद अभी सर लॉगिन नहीं कर पाए हैं। अली भाई आ गए हैं, अली भाई ने लॉगिन कर लिया है। वीडियो ऑडियो दिखाई नहीं पड़ेगा। 2 मिनट। मैं समझता हूँ कि लगा प्रोफेसर आरिफ अयूबी साहब अभी लॉगिन किए नहीं हैं, इस वजह से वो स्क्रीन पर शो नहीं हो रहा है। मैं चाहता हूँ कि इस सिलसिले में हमारे बीच में प्रोफेसर तारिक सईद साहब वीडियो वीक है, प्रोफेसर तारिक सईद साहब शोबे उर्दू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, अगर हमारी आवाज़ वो सुन रहे हो तो उनसे मुअद्दबाना दरख्वास्त है कि वो स्क्रीन पर तशरीफ लाएं और म्यूट करो। प्रोफेसर तारिक सईद साहब, हमारी आवाज़ सुन रहे हैं आप? रेहान भाई, अली भाई ने लॉगिन कर लिया है। ओके, तो अब सर को फिर बुलाते हैं? जी जी जी, बेहतर। अली भाई मुझे स्क्रीन में देख रहे हैं, लॉगिन कर लिया है। ओके। बड़ी खुशी और मसर्रत का मौका है, और चूंकि ये टॉपिक भी बहुत वसी माना रखता है, जो अपने अंदर सर सैयद अहमद खान को भी समेटे हुए है और महात्मा गांधी के अदम तशद्दुद की तहरीक को भी, और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की समानता के अधिकार को भी समेटे हुए है अपने अंदर। और इन्हीं तमाम चीज़ों का अगर सिंबल और आइकन कोई है तो हमारे सामने प्रोफेसर अली खान महमूदाबाद हैं। हम उनको बहुत ही अदब व एहतराम के साथ उनकी गुफ्तगू, उनकी मुफक्किराना सोच, उनके ख्याल, उनके अफकार, उनके नज़रियात को हम चाहते हैं कि ये जो दानिशवरों का एक झुरमुट आपके सामने नज़र आ रहा है, आप कौमी यकजहती के फ़रोग में सर सैयद अम्बेडकर और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के हवाले से गुफ्तगू,
اور کچھ نہ کچھ آپ کی وجہ سے کوئی نہ کوئی نتیجہ ضرور ہم نکالیں گے، اور آپ کی زیر سرپرستی یہ قافلہ قومی یکجہتی کے ساحل پر ضرور پہنچے گا۔ پروفیسر علی خان محمود آباد، سن آف راجہ محمود آباد، بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ وہ تشریف لائیں۔ جی آداب عرض ہے، میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل رائٹ آ رہی۔ جی آداب عرض ہے تمام سامعین کو میرا سلام۔ میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا کہ مجھے یہ آپ نے موقع دیا۔ جو ڈاکٹر ریحان صاحب، عاطف حنیف صاحب، فیصل صاحب مختلف جگہوں سے سب سن رہے ہوں گے، میں بھی محمود آباد میں اس وقت ہوں۔ یہ ظاہر ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ بہت ہی ایک وسیع موضوع ہے، اور نہ فقط نظریاتی اعتبار سے بلکہ یوں بھی کہیں کہ وقت کے مرور الزمن جس کو کہتے ہیں، یعنی وقت کے گزرنے کے اعتبار سے بھی الگ الگ سیاق و سباق میں تینوں حضرات نے اپنے نظریے پیش کیے۔ میں بس اتنا دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ میرے خیال سے 10 یا 15 منٹ 5 منٹ آپ جتنا فرمائیں اتنی گفتگو کریں۔ پروفیسر صاحب میں آپ درخواست کرتا ہوں کہ آپ 15 منٹ کی آپ کی گفتگو انشاءاللہ الرحمن وسیع معنی رکھے گی۔ جی بہتر۔ تو جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ موضوع بہت وسیع ہے، اور مختلف سیاق و سباق میں تینوں یہ بزرگ اور بڑی شخصیتیں دنیا اور اپنے وقت کے حالات حاضرہ کے سلسلے میں گفتگو کر رہے تھے۔ سر سید اپنے زمانے میں، گاندھی جی اپنے زمانے میں، امبیڈکر اپنے زمانے میں، لیکن اس سے قبل کہ ہم نیشنل یونٹی کی بات کریں، یعنی قومی اتحاد کی بات کریں، میں یہ اسی پر 2-3 سوال اٹھانا چاہتا ہوں، اور امیدوار ہوں کہ جو باقی سیشنز ہوں گے ان میں حتمی طور پر کوئی نہ کوئی اس پر گفتگو ضرور کرے گا، کیونکہ ظاہر ہے کہ بیشتر ان لوگوں کی زندگیاں اس دور میں گزری جب نیشن سٹیٹ نہیں قائم کیا گیا تھا۔ تو چنانچہ کس طرح یکجہتی قومی اتحاد کو سمجھا جائے، اور میرے خیال سے ان لوگوں کی اہمیت، اور خاص کر گاندھی جی اور امبیڈکر بابا صاحب کی اہمیت آج اس طرح سے میں لوگوں کے سامنے، کیونکہ بہت سے ہمارے ممکن ہے نوجوان بھائی اور بہن بھی اس میں جڑے ہوئے ہوں گے جو سن رہے ہوں گے کہ اکثر ایسے اس قسم کے جو کانفرنس ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں، لیکن آج کے زمانے میں، اور خاص کر 2020 میں ہم لوگ جون کے مہینے میں ہیں، اس وقت گاندھی جی اور امبیڈکر جی اور سید احمد خان کے نظریوں اور ان کے خیالات کے بارے میں گفتگو کرنے کی اہمیت کیوں ہے؟ میرا اپنا حقیر سا نظریہ یہ ہے کہ موجودہ صورتحال جو ہے اور سیاسی پس منظر جو ہمارے ملک کا ہے اس وقت، اس میں ایک عجیب و غریب تبدیلی ہم کو نظر یہ آ رہی ہے کہ پچھلے چند برسوں سے وہ سیاسی گروہ اور وہ سیاسی تنظیمیں تاریخ کے اعتبار سے کھل کے مخالفت کی، خاص کر بابا صاحب کی اور گاندھی جی کی، آج ان کو اپنا رہے ہیں۔ اس پر ہم کو غور و فکر کرنا چاہیے، اور کہیں نہ کہیں ہم کو ایک اس سے یہ پیغام ملتا ہے کہ میں مبہم بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، خاص کر بی جے پی کے جو بڑی لیڈرشپ ہے، اس میں آپ نے غور کیا ہوگا کہ آر ایس ایس اور بی جے پی کے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں اور جو ان کے تنظیموں کے قائم کرنے والے اور جن لوگوں نے یہ مؤسسات اور یہ تنظیمیں قائم کی، ان میں سے ظاہر ہے کہ ہم ساورکر کا نام جانتے ہیں، ہیگڈیوار کا نام جانتے ہیں، گولوالکر کا نام جانتے ہیں، بعد میں دین دیال اپادھیائے ہیں، سوامی شردھانند ہیں، 19ویں صدی میں بنکم چندر چٹوپادھیائے ہیں جنہوں نے آنند مٹھ لکھی۔ لیکن عجیب و غریب بات یہ ہے، اور اس پر غور کرنا چاہیے اور اس پر تحقیق، اور میرے خیال سے یہ اس پہ مضامین بھی لکھے جا سکتے ہیں کہ حال میں ان لوگوں کی بات نہ کر کے بی جے پی بیشتر جو ہے وہ گاندھی جی کی بات کرتی ہے، امبیڈکر کی بات کرتی ہے، لوہیا جی کی بات کرتی ہے، بھگت سنگھ تک کی بات کرتی ہے، اور یوں بات کرتی ہے جیسے کہ گویا ان کے
तंजीम या उनके नज़रियाती कोई इत्तेफाक उनसे है, लेकिन अगर हम देखें तारीख़ के सफ़ों में, और मौर्रिखीन, ज़ाहिर है कि आज तारीख़ भी तोड़ मरोड़ के पेश की जा रही है, तो हम ये देखेंगे कि न फ़कत अम्बेडकर जी बल्कि गांधी जी और दूसरी तरह से सर सैयद अहमद ख़ान साहब, सब ने इस किस्म के तशद्दुद और तआस्सुब और उन लोगों से, इन तंजीमों से जो मुंसलिक हज़रात थे, उनकी पुरजोर और खुली हुई मुखालिफत की। तो कहीं ना कहीं इन लोगों की अहमियत न फ़कत हमको आज समझना चाहिए, बल्कि इस बात की ज़रूरत और इस बात पर गौर व फिक्र भी करना चाहिए कि आज क्या हुआ है। क्या हम अम्बेडकर जी और गांधी जी और एक हद तक के सैयद अहमद खान सर सैयद की ने जो विरसा छोड़ा, एक बहुत ही कीमती सरमाया जो छोड़ा, क्या हमने उसको ठुकराया है? क्या हम समझ पाए हैं? क्या हुआ है कि आज उनके नामलेवा बीजेपी और आरएसएस के हज़रात हैं, और अभी तक के इस बात पर कोई बहुत खुल के गौर व फिक्र नहीं कर रहा है, या बयान नहीं दे रहा है, या कोई इस पर गुफ्तगू नहीं कर रहा है कि ये तजाद है, ये एक बुनियादी तजाद है। और वो तजाद इस तरह से वाज़े होता है। मैं यूँ शुरू करूँगा कि अम्बेडकर जी से पहले शुरू करूँगा और फिर से सैयद पर बात अपनी ख़त्म करूँगा। डॉक्टर रहन साहब, आप जब वक्त ख़त्म हो रहा हो तो आप हमको बता दीजिएगा। अम्बेडकर जी के से सभी वाकिफ़ हैं, और अम्बेडकर जी न फ़कत एक वकील थे, बल्कि मैं कहूँगा कि एक एकेडमिक थे, एक इंटेलेक्चुअल थे, एक आलिम थे, और एक सियासतदान भी थे। इस पर बहस होती है कि किस हद तक के वो कामयाब थे और नहीं, उस किस्म की बहस में जाना मकसूद नहीं है। लेकिन मैं एक चीज़ का हवाला दे के उसी से बात करूँगा कि नेशनल यूनिटी की बात करने से पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि नेशन क्या है, और नेशन में नेशन यानी कौम किस चीज़ से बनती है, राष्ट्र जिसको हिंदी में कहते हैं। तो 1943 में ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन से खिताब करते हुए बाबा साहब ने ये कहा था कि डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक रेवोल्यूशन जिसको कहते हैं, याद रहे कि जाहिर है कि नेशन स्टेट जो था उस जमाने में कायम नहीं हुआ था, 1943 की बात कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा डेमोक्रेटिक रेवोल्यूशन को कायम यानी उसकी कामयाबी से पहले ज़रूरी ये है कि मुआशरती और इक़्तिसादी सूरत हाल जो है उसमें तब्दीली आए। और अगर अंग्रेजी में उन्होंने कहा था कि सोशल एंड इकोनॉमिक टिश्यूज ऑफ डेमोक्रेसी, हम ज़्यादातर जो है दस्तूर की बात करते हैं, लिबर्टी और लिबरलिज्म की बात करते हैं, जो उनका एक वसी और खुला नज़रिया था इंसान के बारे में, इंसान के बुनियादी हुकूक के बारे में। लेकिन उनकी सबसे बड़ी, मेरे ख्याल से, और सबसे उनका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन ये था कि उन्होंने इस बात पर गौर व फिक्र किया कि हिंदुस्तान के मुआशरती और माशी हालात कुछ हेलो, अगर अपना म्यूट कर दें, नहीं तो हमारे यहाँ एको आता है, माजरत के साथ। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जब तक के और उन्होंने मुआशरती और इक़्तिसादी टिशू जिसको कहते हैं रेवोल्यूशन, इंक़िलाब के बारे में गुफ्तगू की थी, और ये भी कहा था दस्तूर बनने के बाद 1947 के बाद कि यही संविधान, यही दस्तूर अगर सामाजिक इंक़िलाब यानी एक सोशल रेवोल्यूशन नहीं हिंदुस्तान में आया, तो पॉलिटिकल रेवोल्यूशन यानी सियासी इंक़िलाब को कोई फ़ायदा नहीं होगा। शायद आज हम यही देख रहे हैं। अगर हमको बाबा साहब की नज़रिए समझना है तो हमको जड़ तक के पहुंचना पड़ेगा, और इस बात की तस्लीम करना पड़ेगा, और इस बात को कबूल करना पड़ेगा कि गो कि हमारा दस्तूर जो है जिन आधार पर, जिन अधिकारों पर, जिन हुकूक पर मबनी है, बुनियादी तौर पर वो हुकूक हमारे समाज में राइज नहीं हुए, और न फ़कत राइज हुए बल्कि हमारे समाज में, हमारे मुआशरे में आज भी तबक़ाती एतबार से और ज़ात व बरादरी के एतबार से वो तमाम खलीज हैं और तमाम तफ़रीक़े हैं जिनकी वजह से सियासी इनकलाब आ ही नहीं सकता है। आज अगर स्कीमों, तंजीमें और ऐसे गरोह बरसरे इक़्तिदार हैं जो बज़ाहिर जो हैं यहाँ मुख्तलिफ समाजों में और मुख्तलिफ कौमों में, मुख्तलिफ मुआशरों में
خلیج پیدا کر رہے ہیں، تو اس کی کہیں نہ کہیں وجہ یہ ہے کہ دستور کے ذریعے جو ایک خواب دیکھا گیا تھا معاشرتی تغیرات کے، یعنی سماجک ایک تبدیلی کے، وہ کہیں نہ کہیں مکمل نہیں ہوئے۔ اس میں سب سے اہم جو سوچ تھی بابا صاحب کی وہ یہ تھی، وہ مساوات کی تھی۔ مساوات اردو میں کہتے ہیں سمتا کو، جس کو ہندی میں کہتے ہیں، یعنی انگریزی میں ایکوالٹی، اور ایکوالٹی پہ انہوں نے خاص کر توجہ کی۔ اور آج بھی مساوات کے سلسلے میں، ایکوالٹی کے سلسلے ہم فقط لبرل، خواہ وہ مسلمان ہوں یا ہندو ہوں یا سکھ بھائی ہوں، ہر قوم میں، ہر سماج میں ایسے طبقاتی تضاد ہیں اور طبقاتی خلیج ہیں، تفرقے ہیں، جن کی وجہ سے ترقی اور ترقی پسند یعنی جو ایک تصور ہے ہمارے دستور میں، وہ رائج نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو اس پر گفتگو کرنا چاہیے کہ بابا صاحب نے جو کہا تھا دستور بننے کے بعد کہ this very constitution can be the basis of an authoritarian or dictator coming to، اس پر غور و فکر کرنا چاہیے۔ کہاں ہم لوگوں سے کیا غلطی ہوئی؟ کیا ہم جو اصل پیغام تھا بابا صاحب کا یا گاندھی جی کا یا سر سید کا، کس حد تک کہ ہم اس کو نہیں سمجھ پائے، آگے نہیں بڑھا پائے۔ اسی طرح ایک اور بات میں امبیڈکر جی بابا صاحب کے بارے میں یہ کہوں گا کہ بڑی دلچسپ بات یہ تھی کہ پچھلے سال جب یہ CAA کے احتجاجات اور مظاہرے ہو رہے تھے اور دھرنے ہو رہے تھے مختلف شہروں میں، تو بڑی دلچسپ بات تھی کہ بابا صاحب کی تصویریں گاندھی جی سے زیادہ تھیں، اور یہ ہم کو کچھ بتا رہا ہے۔ اس وقت میں نے کئی جگہوں پر یہ بات کہی تھی کہ یہ ایک عجیب و غریب اور ایک انوکھا موقع تھا ایک نئی لیڈرشپ کا پنپنے کا، لیکن بہرحال اب یہ وبا آئی اور اس سے دوسری مجبوریاں آ گئیں۔ لیکن اس پر بھی غور کرنا چاہیے کہ معاشرتی اعتبار سے ہم جو احتجاجات ہوئے اس میں امبیڈکر جی کی ایک خاص مرکزیت رہی۔ اسی یوں ہی پچھلے کچھ دیکھا کہ گاندھی جی جو ان کو یہ نہیں کہ پسند نہیں کرتے تھے، لیکن اپنے تحریک کا ایک جز نہیں سمجھتے تھے۔ خاص کر ہمارے دلت بھائی بہن جو ہیں، اکثر مجھے یاد ہے دلی میں ایک احتجاج ہوا تھا اور شہروں میں بھی ہوا تھا جہاں گاندھی جی کی تصویر لے کے نکلے۔ تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایک مورخ کے اعتبار سے میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ گو کہ امبیڈکر جی اور گاندھی جی میں بھی نظریاتی اختلاف تھا۔ پونا پیکٹ آپ کو یاد ہوگا، امبیڈکر جی کا ایک نظریہ تھا، گاندھی جی کا دوسرا نظریہ تھا، لیکن آج 2020 میں دونوں کو ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ ہر آدمی کے، اور خاص کر وہ آدمی جو ایک قسم کا فلسفی ہو یا ایک دانشور ہو، اس کی زندگی کے یوں کہا جائے، ظاہر ہے کہ ہمہ جہتی ہر آدمی کی زندگی میں ہوتی ہے، لیکن ان لوگوں کے زندگی میں اگر جو سیاسی زندگی ہوتی ہے اس میں دو حصے ہوتے ہیں۔ ایک تو حصہ وہ ہوتا ہے جو سیاق و سباق یعنی کانٹیکسٹ پر مبنی ہوتا ہے، چنانچہ اس پر وہ ظاہر ہے کہ اگر کوئی چیز ہوتی ہے دنیا میں یا ملک میں یا علاقے میں تو اس کو اس کی تردید میں یا اس کے اتفاق میں وہ کچھ لکھتے ہیں، کہتے ہیں، سیاق و سباق سے جڑا ہوا ہوتا ہے۔ ایک دوسری چیز یہ ہوتی ہے جو فلسفیانہ اعتبار سے، فلسفے کے اعتبار سے ان کا ایک نظریاتی، ایک بنیادی نظریہ ہوتا ہے، جیسے عدم تشدد جس کو اہنسا کہتے ہیں۔ لیکن ایک تلخ بات یہ بھی ہے کہ ہم کو عدم تشدد کو اس نقطہ نظر سے بھی یوں سمجھنا پڑے گا کہ کس حد تک کہ عدم تشدد اس زمانے کے خاص سیاق و سباق سے وابستہ تھا، اور کیا اس عدم تشدد میں، اس عدم تشدد کے رائج ہونے کی وجہ سے ہمارے پچھڑے ورگ، ہمارے ونچت، شوشت یعنی ہمارے دلت، ادر بیکورڈ جو ہیں، ان کی سیاست پر اس کا اثر کیا ہوا؟ میں خود اپنی کوئی رائے نہیں دینا چاہتا ہوں، لیکن یہ سوالات پوچھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اکثر ہندوستان میں یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی ایسی بزرگ شخصیت کو اتنا مقدس بنا دیتے ہیں کہ پھر ہم سخت سوالات نہیں پوچھ پاتے ہیں۔ بے شک گاندھی جی کی بہت بڑی قربانی بھی رہی، گاندھی جی کے بہت نظریاتی ایسی چیزیں تھیں جن کی وجہ سے جو تعصب ملک میں پھیل رہا تھا
وہ ختم ہوا. جدیدیت یعنی ماڈرنٹی کے سلسلے میں ان کی ان کا اپنا ایک نظریہ تھا جو ہند سوراج میں لکھتے ہیں, اس سے آپ اتفاق کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں. لیکن کہیں نہ کہیں گاندھی جی اور امبیڈکر جی دونوں نے یہ اس بات کو پرکھ لیا تھا, سمجھ لیا تھا کہ ہندوستان کے معاشی یعنی اقتصادی صورتحال اور سیاق و سباق خاص یہاں کی ایک مشکل ہے, اور چنانچہ اس طرح سے اشتراکیت اردو میں کہتے ہیں سوشلزم کو, یا شیوعیت یعنی کمیونزم, یا لبرل تصور, یا حتیٰ نیشنلزم جو یورپ میں رائج ہوا تھا, ان چیزوں کو اس طرح سے نہیں اپنایا جس طرح سے بہت سے اور لوگ اپناتے ہیں, کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے خواہ آپ ان سے اتفاق رکھتے ہوں یا اتفاق نہیں رکھتے ہوں, وہ لوگ یہ بات ضرور سمجھ گئے تھے کہ ہندوستان کے مسائل اور مشاکل جو ہیں وہ یہاں کے خاص مسائل اور مشاکل ہیں, اور آج بھی وہی ہم کو نظر آ رہے ہیں. چنانچہ کہیں کہیں سیاسی اعتبار سے جو خلیج ایک جو پیدا ہوئی, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ طاقتیں برسر اقتدار ہیں جن کے ایک طرح سے تحریکی اجداد جو تھے بالکل گاندھی جی کے ورودی تھے, امبیڈکر جی کے ورودی تھے. لوہیا جی اور بھگت سنگھ کو چھوڑ دیجئے کیونکہ یہ سیمینار فقط انہی پر ہے. آج ان کو اپنا رہے ہیں, عجیب و غریب بات ہے, اور اس بات کو کہیں نہ کہیں اور رائج کرنا چاہیے. ان سے سوال یہ پوچھنا چاہیے, کہیں نہ کہیں ہم میں یہ کمی ہے کہ ہم یہ بات اٹھا نہیں پا رہے ہیں. بہت سے لوگ اٹھاتے بھی ہیں, پروفیسر جھا صاحب اکثر اپنی تقریروں میں اس قسم کی بات کرتے ہیں, لیکن ایک عام پلیٹ فارم پر یہ بات رائج نہیں ہو پا رہی. چنانچہ اس سے دوسرا جو نتیجہ اخذ ہم یہ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس ملک کا وجود اتنی بنیادی طور پر گاندھی جی کے نظریے, آپ چاہے اتفاق رکھتے ہوں یا نہیں, گاندھی جی کے نظریے اور امبیڈکر جی کے نظریوں سے اتنی قربت ان میں ہے, اتنی وابستگی ہے, اتنے پیوست ہیں ایک دوسروں میں کہ آج وہ لوگ بھی مجبور ہیں گاندھی جی اور امبیڈکر کو اپنانے میں جو پہلے ان کی مخالفت کرتے تھے, یا آج یوں کہیں کہ بظاہر ان کی بعض چیزوں سے اتفاق کر رہے ہیں, لیکن بیشتر ان کے نظریے جو تھے وہ بالکل بہت بڑا ایک خلیج ہے دونوں کے نظریوں میں. اسی طرح سر سید نے اپنے, کیونکہ ظاہر ہے وہ 19ویں صدی میں تھے, علی گڑھ کو ایسے وقت کو انہوں نے قائم کیا تھا جب انگریزی استعماری حکومت مسلط ہو رہی تھی ہندوستان میں, اور انہوں نے کہا تھا کہ بھئی 1857 کے لیے مسلمان بیشتر جو ہیں ذمہ دار ہیں. اچھا, دلچسپ بات یہ ہے کہ ساورکر جو بعد میں جا کے جنہوں نے اپنے نظریے بدلے, 1857 ان کی تصنیفات ہیں, اس میں وہ بھی ہندو اور مسلم اتحاد کی بات کرتے ہیں. تو یہ دلچسپ بات ہے, یہ ظاہر موضوع الگ ہو جائے گا, لیکن جو میں بات کہہ کہ ہر آدمی کے سوچ میں کچھ ایسی بنیادی چیزیں ہیں جس سے ہم آج استفادہ کر سکتے ہیں, اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جن سے بہرحال وہ ان کے سیاق و سباق سے وابستہ ہوتی ہیں, ان سے جڑی ہوئی. اور چنانچہ اگر ہم ہر چیز ان شخصیات کو نہ دیکھیں تو کہیں نہ کہیں ہم اپنا نقصان کرتے ہیں. سر سید نے جب علی گڑھ قائم کیا تو ان کو احساس ہوا کہ تعلیمی اعتبار سے, میں انگریزی میں جب کلاس آتا ہوں تو اکثر کہتا ہوں کہ the 19th century was the century of catching up for the extra European world. یعنی میں یہ کہتا ہوں کہ یورپ کے علاوہ جو دنیا کے مختلف خطے تھے جن میں استعماری حکومتیں آ رہی تھیں, خواہ وہ انگریزوں کی ہو یا فرانسیسیوں کی ہوں یا ڈچ کی ہوں یا پورچوگیز کی ہوں, اسپینش کی ہوں, ان میں ایک دم سے یہ احساس ہوا کہ ہم پیچھے رہ گئے. تو چاہے سید ہوں, چاہے جمال الدین افغانی ہوں, چاہے وہ راشد رضا ہوں مصر میں, بہت نام لیے جا سکتے ہیں, سن یات سین چائنا میں ہوں, ان لوگوں نے کوشش کی اس بات کو سمجھنے کی کہ بھائی کیا ہوا کہ ہم پیچھے رہ گئے. لیکن کہیں نہ کہیں یہ سوال بھی جو تھا ایک طرح سے اس میں ایک مسئلہ بنیادی ایک تضاد یہ تھا کہ پہلے سے کسوٹی جو تھی وہ مغرب کی ترقی مان لی گئی تھی. تو چنانچہ ظاہر ہے لوگ مغرب جاتے تھے, مغرب اور مغربیت کی تمام چیزیں لوگوں نے الگ الگ طرح سے, جمال الدین افغانی نے اپنے طور پر, سید نے اپنے طور پر
کہا کہ یہ ہیں جن کے ذریعے ہم ترقی کر سکتے ہیں. یہ حقیقت پسندی بھی تھی اور اس بات کی دلیل بھی تھی کہ جو 3 چیزیں سید اکثر کہتے تھے جن کی وجہ سے وہ سمجھتے تھے کہ یہاں کی حکومتوں کا زوال ہوا، ان پر بھی کہیں نہ کہیں روشنی ڈالنے کا موقع ملتا ہے. آخری بات میں ریحان صاحب اگر 1-2 منٹ ہوں تو ایک آخری بات عرض کروں. جی بس آپ کے پاس سر 2 ہی منٹ ہے، ہو جائے. جی بس 2 ہی منٹ. تو یہ تو کچھ باتیں ہو گئی، ظاہر 15 منٹ میں بہت ہی مفصل گفتگو نہیں ہو پاتی ہے. میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ کہیں نہ کہیں اب اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اس بات پر غور فکر کریں کہ جن اصولوں پر یہ بات گاندھی جی اور امبیڈکر جی کے نظریات، اور خاص کر امبیڈکر جی کے نظریات سے زیادہ وابستہ ہے، متعلق ہے اس سے، کہ یہ ہمارا آج کا جو دستور ہے وہ ایسے اصولوں پر مبنی ہے جو یورپ میں 300 سال میں پبلک سفیر کے ذریعے آہستہ آہستہ رائج ہوئے، پھیلے. 19ویں صدی اور 20ویں صدی میں استعماری دور میں یہ نظریے، یہ افکار، خواہ وہ قوم کا تصور ہو یا شہری کا تصور ہو، یہ سب یورپی چیزیں تھیں، ایک دم سے یہاں آئیں. تو یہاں ظاہر ہے کہ جرگن ہابرماس ایک جرمن کے بہت بڑے انٹلیکچوئل ہیں، اسکالر ہیں، انہوں نے پبلک پر، یورپین پبلک سفیر پر کام کیا ہے. کہیں نہ کہیں ہم کو اس بات کا اعتراف کرنا پڑے گا کہ پچھلے 70 سال میں ہم نے کہیں نہ کہیں وہ کیوں گو کے اصول بڑے ترقی پسند ہیں، دستور ایک بہت ہی عمدہ اور بہت ہی ترقی پسند دستور ہے جو سب کے حقوق محفوظ کرتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں سماجک اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے ہم نے ان اصولوں کو اپنے معاشروں میں رائج نہیں کیا. آج بھی ذات و برادری کے تفرقے ہیں، مسلمانوں میں بھی، ہندو بھائیوں میں بھی، سکھوں میں بھی. آج بھی لوگوں کی برادری ذات کی وجہ سے ان کو تشدد اور تعصب کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو کہیں نہ کہیں جو اس بات کا اعتراف بھی کرنا پڑے گا کہ جو سرمایہ، جو ورثہ ہمارے لیے چھوڑا گیا، ہمارے سیاسی اجداد نے ہمارے لیے چھوڑا، ان کو یا تو بھول دیا گیا ہے یا جان بوجھ کے نظر انداز کیا گیا ہے. اب وقت نہیں ہے 70 سال کی تاریخ میں کے بارے میں زیادہ گفتگو کرنے کی، لیکن کہیں نہ کہیں حل نہ ہے، اور اس کا پہلا ستون جو ہے، اس کا پہلا ستمبھ اردو میں کہیں گے، وہ مساوات ہے، وہ ایکوالٹی ہے، یا یہ جس کو کہیں گے برابری، جس کی بہت ہی عمدہ آخر بات یہ ہے کہ جس کی بہت ہی عمدہ ایک طرح سے مثال ہم کو شریمد بھگوت گیتا جی میں ملتی ہے، جو میں اکثر اس بات کو دہراتا ہوں کہ 6 ادھیائے یعنی 6 چیپٹر 6 باب کے 32ویں شلوک میں جب ارجن کرشن جی سے پوچھتے ہیں کہ اصل یوگی کی پہچان کیا ہے، تو کرشن جی فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ اصل یوگی کی پہچان یہ ہے جو اپنے سکھ میں اوروں کا سکھ محسوس کرے، اپنے اوروں کے دکھ میں اپنا دکھ محسوس کرے، اوروں کے سکھ میں اپنا سکھ محسوس کرے، اور سب کو سمتا کی برابری کی نظر سے دیکھے. تو کہیں نہ کہیں یہ بابا صاحب کے بھی نظریہ تھا، گاندھی جی کا بھی نظریہ تھا، جو گو کے ان میں اختلافات تھے، اور سر سید خان نے بھی ایک خاص ہندوستان کے سیاق و سباق کو ملحوظ رکھتے ہوئے علی گڑھ کی تعمیر کی اور اس کے ذریعے تبدیلی اور تغیرات لانے کی کوشش کی. زیادہ وقت لیا، بہت بہت معذرت چاہتا ہوں. والسلام. شکریہ. یہ تھے جناب پروفیسر علی محمود عباس صاحب، جن کی گفتگو سے ہم لوگ مستفید ہو رہے تھے. اب ہمارے درمیان ہمارے 2 بہت ہی معزز مہمان اور بڑا مشہور 2 نام ہمارے بیچ ہمارے اسکرین پہ ہیں، جس میں پروفیسر منوج کمار جھا صاحب، ممبر پارلیمنٹ راجیہ سبھا، اور پروفیسر ایم سعود عالم قاسمی، ایکس ڈین اینڈ ایڈیٹر تہذیب الاخلاق، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی. تو میں سب سے پہلے ان دونوں حضرات کا والہانہ استقبال کرتا ہوں اس انٹرنیشنل ویبینار میں، اور انشاءاللہ رحمان
خان ان دونوں حضرات کی بھی اور علی خان محمود آباد کی صاحب کی بھی گفتگو سے کوئی نہ کوئی نتیجہ ضرور نکالا جائے گا تاکہ یہ قومی یکجہتی کا سمبل بن کے ابھرے۔ میں پروفیسر ایم سعود عالم قاسمی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ سر تشریف لائیں اور اپنی گفتگو سے سامعین کے سامنے حرف چند کے طور پر کچھ ایسے نتائج عرض کیے جائیں آپ کی گفتگو سے تاکہ آگے کا لاہ عمل طے ہو۔ پروفیسر سعود عالم قاسمی صاحب۔ پروفیسر سعود عالم قاسمی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین۔ سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کا اس پروگرام کو آرگنائز کرنے کے لیے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ایک ایسے وقت میں جبکہ چاروں طرف نفرت کا دھواں پھیلا ہوا ہے اور سوسائٹی کے مختلف طبقات کو بانٹنے کی اور باہم ٹکرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایسے میں قومی یکجہتی کے لیے قوم کے بڑے رہنماؤں مثلاً بابا صاحب گاندھی جی اور بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر اور بابا صاحب سر سید احمد خان کے افکار و نظریات کے حوالے سے ملک کو تعلیم و ترقی کی طرف لے جانے کی کوشش کرنا ایک بڑی سعادت کی بات ہے، اور اس کے لیے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ یہ قوم کے لیے، ملت کے لیے اور ملک میں بسنے والے تمام طبقوں کے لیے ایک فعال نیک ثابت ہو۔ بات یہ ہے کہ اس ملک میں جن لوگوں نے قربانیاں دی، جن لوگوں نے اپنے خون پسینے سے سینچا اس ملک کو، جن لوگوں نے محنت کر کے اور اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا کر کے اس ملک کو ترقی دینے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے کام کیا، ان کو یاد رکھنا ایک سعادت کی بھی بات ہے، اور آنے والی جنریشن کے لیے ایک پیغام بھی یہ پہنچاتا ہے کہ ہم کو ایسے کردار کے حامل بننے چاہیے جن کردار کا مظاہرہ ان بزرگوں نے کیا۔ بات کروں گا میں سر سید احمد خان اس دور میں پیدا ہوئے جب مسلمانوں کی حکومت تھی، اور اس وقت انہوں نے اپنا کام شروع کیا جب مسلمانوں کی حکومت ختم ہوئی اور انگریزوں کی حکومت قائم ہوئی۔ انگریزوں کے آنے کا وقت تھا، انگریز ایک نیا نظام لے کر کے آئے تھے۔ انہوں نے سر سید احمد خان نے انگریزی نظام کو بہت قریب سے، بہت گہرائی سے سمجھا، ان کے نظام تعلیم کو، نظام معیشت کو، نظام تجارت کو، نظام سیاست کو، نظام تعلیم، سب کچھ کو انہوں نے سمجھا، اور خاص طور سے ان کو گہرائی سے سمجھنے کے لیے لندن کا سفر بھی کیا اور وہاں قریب سے اس کا مشاہدہ کیا، اور پھر اس کے تعمیری جہتوں کو ہندوستان میں نافذ کرنے کی انہوں نے کوشش کی۔ سر سید کا ایک خاص مشن یہ تھا کہ حالات بدل چکے ہیں، نئے حالات میں پرانے اوضاع کو، پرانی تعلیمات کو کس طریقے سے نئے ڈھنگ سے پیش کیا جائے اور آنے والی نسل کو کس طرح تعمیر و ترقی کی راہ پر لگایا جائے، یہ ان کا منصوبہ تھا اور دن رات کی ان کی جدوجہد تھی۔ سر سید دو تین چیزوں کے لیے بہت مشہور تھے۔ ایک تو یہ کہ امپاورمنٹ ہونا چاہیے، پولیٹیکل امپاورمنٹ ہونا چاہیے، لیکن پولیٹیکل امپاورمنٹ، سیاسی اختیار اور اقتدار کس طریقے سے ہو، اس کے لیے ضروری تھا کہ ایک تعلیمی ترقی اور تعلیمی بیداری لوگوں میں پیدا ہو۔ پھر دوسری بات یہ تھی کہ سماج کے اندر جس طرح کی چیزیں پیدا ہو گئی ہیں اعلیٰ کی اور ادنا کی، اس کو کم کرنے کے لیے یہی ایک طریقہ رہ گیا ہے کہ نئی تعلیم سے لوگوں کو روشناس کیا جائے۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر نے بھی تعلیم کی ترقی کے لیے اور سماجی برابری کے لیے اور سیاسی اختیار کے لیے، پولیٹیکل امپاورمنٹ کے لیے انہوں نے انتھک جدوجہد کی، لیکن ایک فرق کے ساتھ کہ سر سید کا زمانہ انگریزوں کی آمد کا زمانہ تھا اور بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر کا زمانہ انگریزوں کے جانے کا زمانہ تھا۔ سر سید نے یہ کوشش کی کہ انگریزوں سے مل کر کے ان کی جو تعلیمی اور سیاسی اور تعمیری جو قدریں ہیں ان کو حاصل کیا جائے، اور بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر نے یہ خیال کیا کہ اپنی قوم کی تعمیر و ترقی کے لیے ضروری ہے کہ تعلیم تو حاصل کی جائے لیکن آزادی کے لیے جدوجہد کی جائے۔ ایک قدر مشترک یہ ہے کہ سر سید کی قوم بھی بچھڑی ہوئی تھی اور تعلیم کے معاملے میں وہ پسماندہ تھی۔
बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर जिस तबके की नुमाइंदगी कर रहे थे उसमें भी पसमानदगी थी, तालीमी, समाजी और इक्तिसादी और सियासी पसमानदगी थी। दोनों ने अंदर जद्दोजहद की कौमी तरक्की के लिए और कौम के कुचले हुए, दबे हुए और पसमानदा तबकों को ऊपर उठाने के लिए। तो दोनों ने यकसा तौर पर तालीम को और मॉडर्न एजुकेशन को उन्होंने कौम के लिए ज़रूरी करार दिया। बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर ने कहा कि जब तक आला तालीम हासिल नहीं की जाती, जब तक तालीम हमारे दरमियान आम नहीं होती, और वो तालीम जिसकी फी ज़मानत तरक्की के लिए ज़रूरत है, हम समाजी बराबरी भी हासिल नहीं कर सकते और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट भी हासिल नहीं कर सकते। बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर का बहुत मशहूर जुमला है कि आज़ादी और सियासी खुद मुख्तारी इस कौम के लिए हुकूमत के इस्तेहकाम से ज़्यादा ज़रूरी है। एक ख़ास बात यह है जो मैं कहना चाहता हूँ यहाँ कि सर सैयद अहमद ख़ान ने जिस तरह तालीम को कौम के लिए ज़रूरी करार दिया, इसी तरह बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर ने भी तालीम को तरक्की के लिए और सियासी इक़्तिदार हासिल करने के लिए ज़रूरी करार दिया। लेकिन इससे आगे की बात यह है कि दोनों वो हजरात थे जिन्होंने सिर्फ तालीम को काफ़ी नहीं समझा, तालीम के साथ इन दोनों लोगों ने तरबियत को ज़रूरी समझा। सर सैयद का जुमला है, बल्कि उनकी एक मिसाल है कि जब तक कुम्हार आबे में सारे बर्तनों को करीने से नहीं रखता, वो अच्छी तरह पकते नहीं हैं। इसी तरह तालीम का और तरबियत का ताल्लुक है। तालीम और तरबियत का ताल्लुक ये है कि जब तक बच्चों की तालीम और तरबियत एक सलीके से एक सही माहौल में नहीं होती, उस वक्त तक तालीम उन पर असर नहीं करती। लिहाजा सिर्फ तालीम काफ़ी नहीं है, तालीम के साथ तरबियत ज़रूरी है। तालीम और तरबियत का ताल्लुक ताने बाने का है। एक अगर छूट गया तो पूरा लिबास बन नहीं सकता, आदमी मुहज़्ज़ब नहीं हो सकता। तो तालीम को काफ़ी समझना एक तालीम के नज़रिए का नुक्स है। सर सैयद ने कहा कि जहाँ जहाँ तालीम होगी वहाँ तरबियत होनी ज़रूरी है। एक मौके पर उन्होंने कहा कि कौम के लोगों, तुम अपने बच्चों की तालीम और तरबियत पर तवज्जो दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो ये नाकारा और आवारा हो जाएंगे, तुम मर जाओगे, तुम्हारी रूहें तुम्हारी कब्रों में तड़पेंगी, तुम कुछ नहीं कर पाओगे उस वक्त। अभी तुम्हारे पास वक्त है, अभी अपने बच्चों को संभालो और तालीम के साथ तरबियत पर तवज्जो दो। मैं आपको बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर का एक जुमला सुनाता हूँ। उन्होंने कहा कि तालीम के साथ अगर तरबियत ना हो तो एक बद-अखलाक आदमी, बदकिरदार आदमी अगर तालीम याफ्ता हो जाए तो दरिंदे से ज़्यादा खौफनाक हो जाता है। ये बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर का जुमला है। तालीम के लिए तरबियत इसलिए ज़रूरी है कि तालीम एक दोधारी तलवार है। बाबा साहब कहते हैं तालीम एक दोधारी तलवार है, इससे बुराइयों को भी ख़त्म किया जा सकता है और इससे सालेह कदरों की भी जड़ें काटी जा सकती। बहुत से वो लोग जिन्होंने तालीम हासिल, लेकिन उन्होंने इंसानी अक़दार को नहीं अपनाया, इंसानी मसावात को नहीं अपनाया, इंसानी दुख और दर्द को नहीं समझाया, उन्होंने इंसानियत का कत्लेआम किया। सर सैयद यही कहते हैं कि तालीम के साथ तरबियत इसलिए ज़रूरी है कि माशरे को तरक्की देने के लिए सिर्फ तालीम काफ़ी नहीं होती, बल्कि सालेह कदर भी ज़रूरी होती है। मिसाल के तौर पर एक नज़रिया तालीम यह है कि आप तालीम हासिल करें, आप रोटी कमाएं और जैसे जानवर खाते पीते मर जाते हैं, आप मर जाते हैं, लेकिन ये इंसानी माशरे का कमाल नहीं है। इंसानी माशरे का कमाल यह है कि इंसान मुख्तलिफ कदर रखता है, मुख्तलिफ औजार रखता है, मुख्तलिफ उसके पास तहजीबी धारे हैं। आदमी मजहब से भी जुड़ा होता है, तहजीब से भी जुड़ा होता है, आदमी समाज से भी जुड़ा होता है। आदमी इन सारी चीज़ों को सिर्फ तालीम कवर नहीं कर सकती, इसके लिए तरबियत ज़रूरी है। मिसाल ये है, फ़र्ज करो कि एक लालटेन है, अगर उसका शीशा काला है तो आप लालटेन की लौ कितनी ही बढ़ाते चले जाओ, रोशनी नहीं फैलेगी। लेकिन अगर आप लालटेन का शीशा साफ कर दें तो ज़रा सी लौ पूरे माहौल को मुनव्वर कर सकती है और तारीकी को दूर कर सकती है। इंसान का दिल अगर काला हो तो तालीम कोई फैज़ नहीं पहुंचा सकती, वो स्याही दूर करेगी। हमने देखा है नोएडा में कोंडेर का वाक़या आप सब लोगों को मालूम है। सेंट स्टीफन कॉलेज का पढ़ा हुआ था, लेकिन जिस तरह बच्चियों के कत्ल में वो मुलव्विस था, तालीम ने उसको इस अंधेरे से तालीम निकाल ना पाई और वो अपने नफ्स की ख्वासत को दुनिया पर मुसल्लत करके रह गया। तालीम ज़रूरी इसलिए है कि अगर दिल साफ़ हो जाए आदमी का, किरदार साफ़ हो जाए आदमी का, तो वो अपनी तालीम को माशरे की तरक्की के लिए हथियार बना सकता है, आलेकार बना सकता है। लेकिन अगर वो तालीम तरबियत से अलग हो जाए, दिल काला रह जाए, नफ्स नापाक रह जाए, अखलाक व किरदार से इंसान आरी हो जाए, तो यही तालीम
اس کے لیے نقصان دہ بن جاتی ہے۔ آج بڑے بڑے گھوٹالا کرنے والے لوگ ہندوستان کے اندر اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے آفیسر جو گرفتار کیے گئے بڑی تعلیم حاصل کیے ہوئے لوگ تھے، لیکن کرپشن اور بدعنوانی کی گھناؤنے کردار نے ان کو ایسا رسوا کیا کہ تعلیم ان کو بچا نہ پائی۔ یہ وہ بنیادی نقطہ تھا جس پہ متفق سر سید احمد خان بھی تھے اور اسی پر متفق بابا صاحب امبیڈکر بھی تھے۔ دوسری ایک خاص بات جو بابا صاحب امبیڈکر نے کہی وہ سماجی مساوات کی تھی۔ اونچ نیچ کو ختم ہونا چاہیے۔ بدقسمتی سے انگریزی نظام میں وہ چیز ان کو حاصل نہیں تھی۔ انہوں نے جد و جہد کی، انہوں نے ایسی قدروں کے خلاف آواز اٹھائی، مذہبی کتابوں کے خلاف آواز اٹھائی، شخصیتوں کے خلاف آواز اٹھائی کہ جو مذہبی مساوات اور سوشل جسٹس، سماجی انصاف کے خلاف ہے، اور انہوں نے اس کے لیے پوری جد و جہد کی۔ ان کا ایک طریقہ تھا اور انہوں نے اپنے دبے کچلے سماج کو آگے بڑھانے کے لیے جد و جہد کی۔ سر سید احمد خان نے بھی سماجی مساوات کے لیے، سوشل جسٹس کے لیے کوشش کی، لیکن ان کا ایک طریقہ کار تھا۔ ہم ان دونوں طریقہ کار کا اگر مطالعہ کریں تو ہمیں یہ محسوس ہوگا کہ ہندوستان میں ابھی بھی بہت ضرورت اس بات کی باقی رہ گئی ہے کہ ہم اثر نو سماج کی صفوں کو درست کریں اور ان لوگوں کو جو زہر پھیلا رہے ہیں، نفرت کا ماحول پیدا کر رہے ہیں، ان شخصیات سے وابستہ کریں، ان کے نظریات سے وابستہ کریں، ان کوششوں سے وابستہ کریں جو سماج کو اور خاص طور سے ہندوستان میں کی ڈیپ روٹ سوسائٹی کو متاثر کر سکے اور ان کو ان بنیادوں پر کھڑا کر سکے جو تعلیم، تہذیب، ترقی، اخلاق، کردار، مساوات، ہمدردی اور انسانیت کی ہو۔ ہم ان دونوں بزرگوں کے پیغام میں، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کے پیغام میں اور بابا صاحب سر سید احمد خان کے پیغام میں جو یکسانیت دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ تعلیم کو عام کیا جائے اور تعلیم کو تربیت کا ذریعہ بنایا جائے اور اس تربیت کو انسانی معاشرے کی فلاح اور بہبودی کے لیے لگایا جائے تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آج کے دور میں ضرورت اس بات کی ہے کہ اثر نو سر سید کا اور بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر کے خیالات کا مطالعہ کیا جائے اور اس مطالعے کو انسانی معاشرے کے لیے، نئی نسل کی تعلیم و تربیت کے لیے، نئی تعلیم گاہوں کی تطہیر کے لیے اور نئے معاشرے کی تعمیر کے لیے استعمال کیا جائے۔ میں انہی چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ شکریہ بہت بہت۔ پروفیسر سعود عالم قاسمی صاحب ابھی آپ حضرات سے خطاب کر رہے تھے اور تینوں جو ہمارے بابا قوم ہیں، سر سید احمد خان اور مہاتما گاندھی اور بابا صاحب امبیڈکر، ان کے نظریے تعلیم و تربیت پر اپنی گفتگو کر رہے تھے اور تعلیم و تربیت ہی کے ذریعے سے انسانی سماج کی تشکیل ہو سکتی تھی۔ شکریہ سر، بہت بہت۔ اب ہمارے بیچ ہمارے ہی یونیورسٹی کے بہت ہی لائق و فائق استاذ پروفیسر طارق سعید صاحب اگر اسکرین پر موجود ہیں تو میں سر سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ بھی 5 منٹ آپ کے پاس گفتگو کرنے کے لیے انتظامیہ نے مقرر کیا ہے، کیونکہ وقت بہت کم ہے اور شرکاء زیادہ ہیں اور ٹائملی وقت کے طور پر ہی پروگرام کو ختم کرنا ہے، کیونکہ ابھی ہمارے بیچ بہت ہی ذمہ دار شخصیت پروفیسر منوج جھا صاحب کو کسی میٹنگ میں جانا ہے اور ان کی گفتگو ہی پورے پروگرام کا ہوگی۔ میں سر سے چاہتا ہوں کہ وہ بھی 5 منٹ اپنی گفتگو کریں، اس کے بعد میں اپنے مہمان خصوصی پروفیسر منوج جھا صاحب سے میں درخواست کروں گا، لیکن اس سے پہلے پروفیسر طارق سعید صاحب۔ جی آواز آ رہی میری؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے سر، آپ سے درخواست ہے کہ آپ گفتگو فرمائیں۔ جی اور وقت بہت کم ہے، اس کا لحاظ رکھتے ہوئے میں اپنی بات کو صرف 2-3 منٹ میں، ابھی یہ 2 خطاب ہم نے زبردست 2 خطاب پروفیسر سعود صاحب کے اور راجہ محمود آباد کے خطاب سنے۔ میں شکر گزار ہوں کہ آپ حضرات آئے ہوئے ہیں اور ہمارے درمیان پروفیسر جھا بھی موجود ہیں۔
मैं सिर्फ एक बात इसमें जोड़ना चाहूँगा, वो है जो अभी अभी मैं और हमारे प्रोफेसर सऊद आसमी साहब ने जो एक बात कही तालीम को लेकर के, ये तीनों जो शख्सियतें हैं, तीनों इल्म को लेकर के ये एक चीज तीनों में पाई जाती है। ये इंतहाई पढ़े लिखे लोग हैं, दो तो बैरिस्टर हैं इसमें, महात्मा गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर, और ये जज हैं हमारे सर सैयद, और तीनों जो हैं हर बुराई की, हर कमी की, हर कमजोरी की जड़ जो है इल्म को करार देते हैं। इलिटरेसी और हमारे दरमियान, वो हमारे गरीब भाई हों, ये हमारे ये मुस्लिम भाई हों, दलित भाई हों, ये सब जो पिछड़े हुए हैं वो अपनी इल्मी कोताही की बुनियाद पर है। अगर हमने सब के सब जो अंबेडकर दलित थे, अगर दलित सेक्टर हो जाएं, सैयद जैसे सब इल्म हासिल करें और मुस्लिम में हजारों सर सैयद पैदा हो जाएं, इस तरह से महात्मा गांधी जी क्या कहने। तो मैं सिर्फ इतनी सी बात जोड़ूंगा इस मौके पर कि इस सेमिनार के जरिए एक ये पैगाम जाता है कि आप तालीम को और इल्म की अहमियत को महसूस करें, और यहाँ पर जो भी पार्टिसिपेंट मौजूद हैं, बिलखुसूस वो लोग जो जिम्मेदार हैं, वो अपनी सतह पर इल्मी मिशन को, जो अंबेडकर का मिशन था, जो सर सैयद का मिशन था, जो गांधी का मिशन था, जब तक ये कौम पढ़ेगी नहीं, वरना ये चाहे सरमायादार हों, चाहे फासिस्ट हों, चाहे ये जैसे भी जो लोग हों, ये जहालत के माहौल से बहुत फायदा उठाते हैं। हमें हर कीमत पर हिंदुस्तान से सबसे बड़ी बीमारी, सबसे बड़ी बुराई और सबसे बड़ी कमजोरी ये जहालत जो है, उसे दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। मेरे ख्याल से यही सबसे इस सेमिनार, इंटरनेशनल सेमिनार का सबसे बड़ा पैगाम है। मैं अपनी बात को यहीं पर खत्म करता हूँ। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब हमारे बीच प्रोफेसर मनोज झा साहब हैं। सर को मैं 1 मिनट की गुफ्तगू के बाद मैं दावत दूंगा। सर की जो बेबाकाना गुफ्तगू हुआ करती है पार्लियामेंट, और गुफ्तगू से नौजवान जो लोग हैं, जो चाहे तालीम याफ्ता हो या गैर तालीम याफ्ता हो, किसी यूनिवर्सिटी का हो, किसी कॉलेज का हो, किसी मदरसे का हो, हर कोई आपकी गुफ्तगू को इस अंदाज से सुनता है क्योंकि आप में पूरा हिंदुस्तान बसता है। मैं शेर के साथ आपको मदऊ करूंगा। जंग बाकी है अभी हाथ से तलवार न फेंक, जंग बाकी है अभी हाथ से तलवार न फेंक, सर बचे या न बचे खौफ से दस्तार न फेंक, फेंक दे सारा असासा तू रुखे दुश्मन पर, अपने दामन से मगर गौहरे किरदार न फेंक। बहुत ही अदब एहतराम के साथ मैं प्रोफेसर मनोज झा साहब से दरख्वास्त करता हूं कि सर हमारे इस इंटरनेशनल वेबिनार की शुरुआत, इब्तिदा भी आप हैं, इंतहा भी आप हैं। आप ही से बात शुरू होगी, आप ही पर खत्म होगी। अब पूरा टाइम आपके लिए है। तमाम सामीन आपको सुनने के लिए बैठे हुए हैं। प्रोफेसर मनोज झा साहब। रेहान साहब, शुक्रिया एवरीबडी। सबसे पहले तो मैं ऑर्गेनाइजर्स को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि ऐसे हालात में आपने रखा था हमारे तीनों सर सैयद, बाबा साहेब, गांधी जी, नेशनल यूनिटी। मैं चलिए गंभीर बात करने से पहले मैं हल्की बात करता हूँ। मेरी जिंदगी में 2 यूनिवर्सिटी जो बहुत मायने रखते थे, मेरा दाखिला नहीं हुआ वहाँ, एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और एक JNU। तो मैं पहुंच गया दिल्ली यूनिवर्सिटी। मेरी बड़ी इच्छा थी कि मेडिवल इंडियन हिस्ट्री में मास्टर्स करूं JNU में AMU से, वो नहीं हुआ। फिर इच्छा थी कि मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में JNU से, वो भी नहीं हुआ। तो मैं पहुंच गया डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वर्क, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। बहरहाल डेस्टिनी आपकी ख्वाहिशों को कभी कभी डेसिमेट कर देती है, फिर कोई नया रास्ता दिखा देती है।
मैं इन दिनों जब कभी कोई बुलाते हैं, मैं अगर आप लोग को एक तस्वीर देख पाए, ये मेरे कमरे में जहां मैं बैठता हूं, ये है बापू, ये है जवाहरलाल नेहरू, ये है भीमराव अंबेडकर। सर सैयद उधर है, मैं कैमरा नहीं दिखा सकता। मैं ये क्यों कह रहा हूं, ये मैंने क्यों 3 तस्वीरें कई लोग पूछते हैं, करे बहुत फंडामेंटल डिफरेंस था। साहब था डिफरेंस, उस दौर में था। अगर आज ये सब लोग होते ना और आज के हालात में सारे डिफरेंस भूल करके हाथ मिला लेते। मैं अक्सर कहता हूं कि अगर आज महात्मा गांधी वापस आए तो पूना पैक्ट पर बाबा साहब के साथ फिर से बैठ करके कहेंगे कि अंबेडकर तुम सही थे, मैं गलत। तो जब कभी हम अपने पुराने बुजुर्गों को याद करें तो ये सोचें कि आजकल ये हमें इतने याद क्यों आते हैं। जब समाज बीमार होता है ना, बुजुर्गों की याद आती है। हम बीमार समाज हो गए, इसलिए आप देखेंगे बीते 6-7 वर्षों में, खास तौर पे 6-7 वर्षों में अचानक लोग बापू को याद करते हैं, सर सैयद को याद करते हैं, अंबेडकर साहब को तो बहुत याद करते हैं। वैसे लोग भी याद करते हैं जो उन्हें भूल जाना चाहते थे, उन्हें खारिज करना चाहते थे। अपनी अपनी मजबूरियां हैं और मैं समझता हूं कि 2-3 चीजें हम सबको समझने की जरूरत है। जब सर सैयद थे तो वो नेशन की जो परिकल्पना है, जो इमेजिनेशन है, वो उस रूप में नहीं था। उस दौर के कई लोग कहेंगे सर सैयद को, सर सैयद जिस दौर में थे या जब कांग्रेस का नेसेंट जन्म हो रहा था, तो राष्ट्र की, मुल्क की अवधारणा वो नहीं थी जो बाद के वर्षों में हुई या जिसके सहारे हम निगोशिएट करते हैं, हम डिस्कशन करते हैं। अगर आज सर सैयद होते तो नजरिया होता, ये उनकी तब की राइटिंग से हम समझ सकते हैं। क्योंकि एक व्यक्ति यूं ही नहीं कह देता है कि जैसे पटना में या गुरदासपुर में उन्होंने हिंदू मुस्लिम रिलेशंस को लेकर जो बात कही, मैं समझता हूं कि उस दौर में, तब जबकि मैं नहीं मानता हूं कि उस लेवल का क्राइसिस था, उस लेवल की दीवारें थी कौमों के बीच में जो तकसीम के दौरान हुई। अगर उस वक्त सर सैयद का इमेजिनेशन वो था, तो अगर हम कल्पना करें कि आज पृथ्वी पर अगर ऐसा कोई संभव हो, ये तीनों लोग वापस आएंगे, तो मुझको लगता है कि अलग अलग नहीं होंगे। तो हो सकता है कि एक नए यूनिवर्सिटी की स्थापना करें करके, और वो यूनिवर्सिटी नेशनल यूनिटी को एक सिर्फ कागज पे लिखे चीज की तरह ना दिखे, एक बस इबारत लिख दी गई वो नहीं, बल्कि जमीन पे नेशनल यूनिटी। जैसे आप सब इस बात से वाकिफ हैं, देश कागज पर बना एक मैप नहीं होता है कि कमरे में टांग लिया ये है हमारा देश, कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत एक है, ये वगैरह वगैरह बचपन से हम पढ़ते आए। अगर कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत एक है, तो जब कश्मीर में ह्यूमन राइट दिक्कतें आती है, there is some disturbance, रेहान साहब, और थोड़ा डिस्टर्बेंस था। मुझको मैं रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों से कि म्यूट पे रख लें, ठीक है। जब हम कहते हैं कश्मीर से कन्याकुमारी भारत एक है, तो मैं बेहद पीड़ा के साथ, दुख के साथ ये कहता हूं, जब कश्मीर में कोई ह्यूमन राइट वायलेशन होता है, जब कश्मीर में दिक्कतें आती हैं, तो कन्याकुमारी क्यों नहीं बोलता है, आसाम क्यों नहीं बोलता है, पटना क्यों नहीं बोलता है? आप एक जगह अगर साइलेंस, मैं ये नहीं कह रहा, हम सब सुनते हैं ना कश्मीर भारत का अभिन्न हिस्सा है, गिवन, लेकिन अभिन्न हिस्से के साथ आप भिन्न व्यवहार अगर देखते हैं और उसके बाद भी चुप रहते हैं, तो जाहिर है कि नेशनल यूनिटी सिर्फ कागज पर लिखी हुई एक इबारत है जिसके अंदर कोई लाइफ नहीं है। अगर लाइफ पैदा करना होगा तो मैं समझता हूं कि अगर टुटीकोरिन में कस्टोडियल डेथ हो रहा है और पटना चुप बैठा हुआ है, तो ये एक मुल्क नहीं, क्योंकि देश कागज पर बना नक्शा नहीं है, सिर्फ इंसानी रिश्तों से देश बनता है, ह्यूमन रिलेशनशिप्स। और वो मैं समझता हूं कि हाल के वर्षों में उसमें बहुत कमी आई है। आप एक ऐसे देश की कल्पना करते हैं, जो मैंने कश्मीर पे जब 370 की बात हो रही थी, तो मैंने एक बात कही थी और उसमें से कई बातें अब सच हो रही हैं।
میں نے کہا تھا کہ آپ کو کس سے محبت ہے، ٹیریٹری سے یا لوگوں سے؟ جب آپ کہتے ہو کہ کشمیر ہمارا ابھن حصہ ہے، تو کون کشمیری آپ کے ابھن حصہ ہے یا کشمیر کی زمین کہ جہاں بالی ووڈ کی فلمیں بنائی جا سکی اور گانے گائے جا سکے؟ یہ ریزولوشن اگر آج یہ تینوں ہمارے بیچ ہوتے تو ان کو یہ غلط فہمی نہیں ہوتی، وہ یہ سوچ کر کے چپ نہیں بیٹھتے کہ سوشل میڈیا پہ لوگ کیسے رسپونڈ کریں گے یا میڈیا پہ کیسے رسپونڈ کریں گے۔ اب آئیے ایک دو چیزیں جو میں پہلی چیز کہ تینوں میں جب سے آپ نے کہا تو میں نے ایک سملیرٹی ڈھونڈنے کی کوشش کی، کئی سملیرٹی ہے۔ سب سے بڑی سملیرٹی ہے جس کا ذکر ہمارے کئی پریویس اسپیکرز نے کیا، سب سے بڑی سملیرٹی ہے کہ انہوں نے ایجوکیشن کو liberating tool سمجھا۔ ایجوکیشن not just for the sake of degree, education not just writing ڈاکٹر فلانا فلانا، ایجوکیشن as liberating tool, an empowering tool۔ اور یہ تینوں نے اپنے اپنے لہجے سے کیا۔ سر سید نے کیا، ایسے ہی نہیں ہے کہ سر سید کی بنائی انسٹیٹیوشن آج اس کا many people consider this was the most modern institution in the time it was born. No, what was the essential idea? Idea was to liberate people from dark dungeon. Similarly, Baba Sahib looked at education. It is not without reason that Baba Sahib says, educate, agitate. Organize, educate, agitate. Agitate for what? Educate for what? For greater solidarity, for understanding the oppressive structure. پوری زندگی اور الگ الگ نظریے سے کئی لوگ گاندھی میں اور امبیڈکر میں بہت کانٹراڈکشن ڈھونڈتے ہیں۔ میں اس بات سے ہمیشہ سہمت رہتا ہوں۔ I advocate this position that if you have to judge somebody, evaluate somebody, judge him in the context of his time or her time. اب جسے میں ہلکے میں کہتا ہوں کہ مارکس کی پوری رائٹنگ میں، کارل مارکس کی پوری رائٹنگ میں ہی کیوں آتا ہے بار بار؟ ارے صاحب اس وقت جینڈر ڈسکورس کا وہ لیول نہیں تھا۔ اب اگر آج کے پیرامیٹر پر آپ کارل مارکس کو ایویلویٹ کریں، آج کے ماڈرن پیرامیٹر پر آپ سر سید کو کہیں انہوں نے ایسا کیوں نہیں کہا؟ اب سر سید جس دور میں تھے اس دور کی چیلنجز، اس کے کنٹیکسٹ میں آپ ان کو دیکھیے۔ بابا صاحب کو ان کے دور کے چیلنجز ان کے کنٹیکسٹ میں دیکھیے، یا گاندھی جی ان کے دور کے چیلنجز۔ گاندھی کو سمجھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ حال کے دنوں میں بیتے 4 برسوں میں نے جو سب سے اچھی چیز پڑھی ہے، گاندھی کون تھے اس کو جاننے کے لیے آپ کو پیارے لال جی کی کتاب ہے The Last Phase۔ گاندھی کے آخری سال جو کلمینیٹ ہوئے ان کی ہتیا میں، وہ آخری کچھ ورش گاندھی کی زندگی کے میں سمجھتا ہوں کہ سب سے خوبصورت ورش۔ جب ہم سب جانتے ہیں یہ آلموسٹ یہ ایک ہمیشہ کی طرح لکھ دیا گیا ہمارے دماغ میں کہ جب ہم یہاں سیلیبریٹ کر رہے تھے فریڈم تو گاندھی نوآخلی میں تھے۔ وہ پورا کورسپونڈنس دیکھیے، بات چیت دیکھیے، سورا وردی گاندھی۔ اگر آج گاندھی ہوتے تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں اس ملک میں جو ہو رہا ہے اس کو ڈسون کر دیتے، کہتے میرا نہیں ہے، یہ پرایا ملک ہے میرے لیے۔ انہوں نے اس ملک کی تعمیر نہیں کی تھی، یا بابا صاحب نے اس ملک کی تعمیر نہیں کی تھی۔ سر سید نے ایسے دنوں کی تو کبھی کلپنا نہیں کی ہوگی۔ یہ اصل میں جب ہم نیشنل یونٹی اور اس کی بات کریں تو یہ ضرور سوچیں ایک بار کہ روزی باتیں کرنے سے میں بہت اچھی تقریر کر جاؤں یہاں کی نیشنل یونٹی، میں جان رہا ہوں ہم فریگمنٹڈ نیشن میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں۔ کسی ایک چیز پر ہم ایک جیسا نہیں سوچ سکتے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کھان پان سب چیز چھوڑ دیجیے، لیکن مہتوپورن چیز یہ ہے، اگر آج کلپنا کی، میں تھوڑا سا کنٹمپرری بنانے کے لیے کہتا ہوں کہ چائنا کے ساتھ سرحد پہ جو ہو رہا ہے، اگر یہ تینوں آج ہمارے بیچ ہوتے تو یہ ڈسکورس الاؤ کرتے، جو ومرش چل رہا ہے، جو ڈسکورس چل رہا ہے۔
तीनों की एक चीज जो मैं कॉमन अगर मैं पैराफ्रेज करूं, व्यक्ति और राष्ट्र एक नहीं होता है, देश की सरकार और देश एक चीज नहीं है। मुल्क जिसकी मान लीजिए जिसकी नींव पड़ी 47 में तकसीम के बाद, वो कभी भी इंडिविजुअल सेंटर्ड डिस्कोर्स का नहीं था। बल्कि आपको मैं इंटरेस्टिंग बताऊं, बाबा साहब संभवतः 43 if I'm not wrong 43 या 41 में, भूल रहा हूं रेफरेंस, वो किताब है मेरे पास, महादेव गोविंद राणा ने लेक्चर दिया था और उसमें उन्होंने दो चीजें कही थी और मैं दोनों चीज का जिक्र करना चाहूंगा और ये दोनों चीजें बापू के संदर्भ में भी लागू होती हैं सर सैयद। पहला, उन्होंने बॉर्बोनिज्म नाम की एक बीमारी का जिक्र किया जो समाज को हो सकता है, दल को हो सकता है, कौम को हो सकता है। बॉर्बोनिज्म है कि जब आप पास्ट में जीने लगते हैं, मॉडर्न न्यूएंसेस से आप अपने को बदलने को तैयार नहीं। तब उन्होंने उसके आगे ये कहा था हीरो वर्शिप। उन्होंने कहा था कि डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा एंटीथेसिस है हीरो वर्शिप। और हम देखिए कमाल के लोग हैं। मैं तो अक्सर कहता हूं कि हम मूर्ति बनाने और विसर्जन करने में उस्ताद लोग हैं। पूरी दुनिया में हमारा कोई सानी नहीं है। जहां किसी में कोई संभावना देखी नहीं कि हम उसके पीछे लग लेते हैं, अरे ये मसीहा है, ये हमारा काम कर देगा। As a result of which what happens? Democracy makes a regressive journey. I believe very strongly that if we today talk of national unity on the basis of what they said earlier, क्योंकि एक और चीज जो तीनों में कॉमन है, तीनों ने अपने अपने तरीके से रिफॉर्म और रीजन की वकालत की। तीनों ने। अब रिफॉर्म और रीजन सर सैयद के नजरिए से देखिए, या बाबा साहब के नजरिए से देखिए, या गांधी जी के नजरिए से देखिए, उनके हाथ में एक ऐसा समाज था जिसकी वीकनेसेस थी अपनी, जो एक समाज के रूप में सोच नहीं पा रहा था और जो बॉर्बनिज्म का भी शिकार था। तीनों ने रिफॉर्म और रीजन को एजेंडा में लाकर रख दिया। क्या आसान था बापू के लिए टेंपल एंट्री सुनिश्चित कर देना? लाख लोग कह लें, क्या ये आसान था बाबा साहब के लिए? एक ऐसी कौम जो हजारों साल से एक ऑपरेसिव स्ट्रक्चर में रहते रहते आदी हो गई थी। और मैं हमेशा मानता हूं कि स्लेवरी डिड नॉट सर्वाइव और थ्राइव बिकॉज स्लेव ओनर्स वेर पावरफुल, बिकॉज स्लेवरी had an ideological basis behind it. People loved being slaves. They had their own kinds of comfort. तो एक तरह से स्लेवरी और उस मानसिकता से तीनों ने निजात दिलवाई, या कम से कम कोशिश की। मैं पूरी तरह नहीं कहूंगा कि निजात मिल गई, लेकिन कोशिश उन्होंने की। कॉलोनियलिज्म को लेकर के तीनों का अलग अलग नजरिया था। जाहिर है सऊद साहब कह रहे थे, या उससे पहले तारिक साहब ने संभवतः कहा था कि टाइमलाइन तीनों का है, अलग है। जैसे बाबा साहब का टाइमलाइन, बापू का, या इधर सर सैयद का, उनके टाइमलाइन के हिसाब से देखिए तो उनके चैलेंजेस क्या थे। अब हम सब जानते हैं 1857 के बाद किस तरह से कोशिश हुई थी कि पूरी के पूरे इसको एक मुस्लिम इश्यू बना करके डेसिमेट कर दिया जाए। उनका चैलेंज था उस कौम को कॉन्फिडेंस देना। और जो मैंने पहले भी कहा कि इल्म और तालीम तीनों का एक कॉमन अगर पैरामीटर है तो वो होता। अब मैं एक आखिरी चीज कहूंगा ज्यादा वक्त ना लेते हुए, कि अगर हम आज इन तीनों पर बात कर रहे हैं तो सिर्फ इसको डेकोरेटिव सेलिब्रेशन के मोड में अगर रखेंगे तो ठीक नहीं होगा। अगर मैं समझता हूं कि अलीगढ़ का जो तराना है, ये मेरा चमन मैं अपने चमन का बुलबुल, जो अब्र यहाँ से उठा है वो सारे जहां पे बरसेगा, वो सिर्फ गाने में तराने में नहीं होना चाहिए। अब्र को उठना है और सारे जहां पे बरसना है। चुप्पी बहुत परेशान कर रही है। मैं इस मौके पर कोई और बात नहीं करना चाहता था, लेकिन मैं कहूं कि नेशनल यूनिटी कैन नॉट विदाउट
फ्रीडम विदाउट इक्वालिटी। फ्रीडम और इक्वालिटी के बहुत सारे मसले हमने खो दिए हैं, और एक कंसेंट सा जिसको चॉम्स्की कहते हैं कि एक मैन्युफैक्चर्ड कंसेंट ये कह रहा है कि ये उचित है और यही होना चाहिए। मसलन मैं अपनी जुबान में, मैं लिखने में कभी भी तल्ख गैर शालीन नहीं होता हूँ, लेकिन फिर भी लोगों को बुरा लग जाता है। तो ये जो पूरा एक माइंडसेट बना है जो पूरे देश का भी चल रहा है। आप सब जान रहे हैं कि मेरे अपनी मेमोरी में I have crossed 50. I have never seen such a spontaneous movement called anti-CAA protest. मैं बार बार मैंने सदन में भी एक दिन ये बात कही थी, आप लोगों के बीच ये बात कह रहा हूं। जिस दिन इस पर वोटिंग हुई थी और हम हार गए थे, I cannot tell you how upset I was. I came home. I thought there is no point remaining in parliament because the parliament had changed. My constitution had changed. और मेरा कॉन्स्टिट्यूशन अगर बदल गया तो मेरे रहने की जो सबसे बड़ी वजह है, इस मुल्क पे रहने की, भरोसा करने की जो सबसे बड़ी वजह है, हमने वो वजह ही खो दी। लेकिन उस मायूसी को सड़कों ने खत्म किया। गली मतलब मैं बता नहीं सकता हूँ, बिहार में कई जगह गया, मैं कल्पना नहीं कर सकता था कि एक गांव जैसे मेरे अपने होम टाउन में, एक गांव जो शहर से बहुत दूर है, जाने का रास्ता वहां सुगम नहीं है, वहां भी बच्चे, बूढ़े, नौजवान सब बैठ करके, और पहली बार मैंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को प्लेकार्ड पे देखा, स्लोगन्स में देखा। आमतौर पे लड़ाइयां होती थी मार्क्सिस्ट, और इमरजेंसी के वक्त भी संविधान कभी हाथ में पन्ना लेकर के लोग नहीं आए। लेकिन देखिए उसके बाद फिर क्या हुआ, जिस तरह के अरेस्ट हुए हैं। तो मैं I'll end on a note that when we talk about Sir Sayyid or Baba Saheb or Gandhi, let's not go into the fact that how differently they thought. They were in a different age. They had different kind of challenges. Imagine if they are coming back to us today. How would they think? What message shall they give? And they can give multiple messages, but one message all of them will give, including Pandit Jawaharlal Nehru, they'll give: live by constitution, die for constitution. That's national unity. That's the only message. Thank you very much, organizers, once again. शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और क्योंकि आपकी जुबान तो ऐसे ही है जो हिंदुस्तान को उम्मीद दिला रही है, क्योंकि आप बोलेंगे नहीं तो उससे लिए एक शेर है कि सरे महफिल जो बोलूं तो जमाने को खटकता हूँ, सरे महफिल जो बोलूं तो जमाने को खटकता हूँ, रहूं मैं चुप तो अंदर की बगावत मार देती है। शुक्रिया रेहान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। जी सर, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने टाइम दिया, ज्वाइन किया। और अलीगढ़ और जेएनयू, ये मेरी मोहब्बत है, और ये मोहब्बत इसलिए भी ज्यादा है कि हासिल नहीं हुई। नहीं, इंशाल्लाह आपकी मोहब्बत कायम रहेगी और हम लोग आपसे मुस्तकिल राब्ते में रहेंगे, और हो सकता है कि कुछ आगे का लाहे अमल और मंसूबा बंदी और स्ट्रैटेजी बनाई जाए। शुक्रिया सर, थैंक यू बहुत बहुत। बाबा साहब अम्बेडकर का एक कोटेशन है, सफलता कभी भी पक्की नहीं होती है तथा असफलता कभी भी अंतिम नहीं होती है, इसलिए अपनी कोशिश को तब तक जारी रखो जब तक आपकी जीत एक इतिहास न बन जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। अब चूंकि हमारे सदारती खिताब जिलुर रहमान साहब की किसी मीटिंग में जाना था, उसकी वजह से हो गया, और हमारे मेहमान खुसूसी भी बोल चुके, हमारे मेहमान एजाजी भी बोल चुके, प्रोफेसर सऊद आलम कासमी साहब, और हमारे जो सबसे लायक फायर प्रोफेसर अली खान महमूदाबाद साहब, जो नए दानिश्वर, नए इंटेलेक्चुअल, नए ख्यालात के बिल्कुल हामिल हैं, और उनके नज़रियात से भी हम खूब वाकिफ हुए। अगर हमारी स्क्रीन पे फ़खरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल ट्रस्ट
کہ چیئرمین پروفیسر عارف ایوبی صاحب اگر ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ سر کا خطاب ہو. عارف ایوبی صاحب، کیا وہ ہماری آواز سن رہے ہیں؟ ان کے سلسلے میں آفتاب نجمی صاحب کوئی اپڈیٹ دیں گے؟ آفتاب نجمی، آفتاب صاحب کوئی اپڈیٹ؟ آفتاب نجمی صاحب، ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ نہیں پہنچ رہی، شاید کہ آپ کے ساؤنڈ میں پرابلم ہے. ہمارے اناگرل اور افتتاحی اجلاس کے جتنے بھی شرکا تھے غالباً سب کی گفتگو ہو گئی ہے، اور ہم لوگوں نے جو ٹائم دیا تھا اور جو وقت متعین کیا گیا تھا تمام لوگوں نے اس کا لحاظ کرتے ہوئے گفتگو بھی کی. ہلو جی فرمائیں سر. آفتاب صاحب کی آواز یہاں سے لے لیں. جی فرمائیں، ان کو دیجیے. جی ان سے میری بات ہو چکی ہے اور وہ کسی خاص میٹنگ میں اس وقت موجود ہیں، اس وجہ سے انہوں نے معذرت کی ہے. ٹھیک ہے، اوکے. جی تو اب 12 بجے تقریباً دوسرا سیشن، ہمارا جو پہلا سیشن انگلش کا وہ شروع ہو جائے گا. اچھا، یہ ابھی اختتامی ہمارا جو افتتاحی اجلاس ہے اس کے تمام شرکا گفتگو کر چکے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو دوست بھی ہیں اور جو اس پروگرام کے آرگنائزر بھی ہیں، عاطف حنیف صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کلمات تشکر پیش کر کے اس اجلاس کا اختتام کیا جائے. بہت بہت شکریہ ریحان بھائی. جیسا کہ آپ نے بھی اشارہ کیا کہ گھڑی جو ہے وہ قریب 12 بجنے والا ہے اور ہمیں تھوڑا سا وقت کا بھی دھیان رکھنا ہے، اور اس چیز کو دیکھتے ہوئے یہ جو ابھی ویبینار ہوا اور اس میں اتنی مفید گفتگو ہوئی، تو میں کچھ 2-3 باتیں بہت تھوڑے سے وقت میں کہنا چاہوں گا. زیادہ وقت اب نہیں بچا ہے. پہلی چیز تو دیکھیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ مجھے یہ لگتی ہے، خاص بات یہ لگتی ہے کہ ابھی جو وقت ہے جو 2020 ہے، یہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل اس لیے بھی ہے کہ یہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی سینٹینری ہے، اور ظاہر ہے یہ ہمارے لیے بہت اہم موقع ہے کہ ہم اس سینٹینری کے وقت جو ہیں اس کے گواہ ہیں. اور مجھے ایک شعر آل احمد سرور صاحب کا میں چاہوں گا کہ یہاں پہ پیش کرنا چاہوں گا کہ جس طرح سے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، علی گڑھ موومنٹ اور سر سید کا کارنامہ رہا ہے، تو سرور صاحب کا ایک شعر ہے کہ یہاں ملتا رہے گا سوز و ساز آرزو برسوں، یہاں ملتا رہے گا سوز و ساز و آرزو برسوں، کیا ہے خون دل سے ایک قلندر نے وضو برسوں، کیا ہے خون دل سے ایک قلندر نے وضو برسوں. تو یہ سر سید عاطف بھائی دوبارہ شعر دوبارہ. اچھا میں دوبارہ، تھوڑی سی ہو سکتا ہے آواز وہ ہو رہی ہوں. جی آل احمد سرور صاحب کا شعر ہے، یہاں ملتا رہے گا سوز و ساز آرزو برسوں، یہاں ملتا رہے گا سوز ساز و آرزو برسوں، کیا ہے خون دل سے ایک قلندر نے وضو برسوں، کیا ہے خون دل سے ایک قلندر نے وضو برسوں. اب یہ قلندر نے وضو برسوں سید کی پرسنالٹی اور علی گڑھ موومنٹ کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے، اور جیسا کہ اتنی طویل گفتگو ہو گئی ہے تو میں ان باتوں کو سامنے نہیں رکھوں گا. میں بس یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے کسی اسپیکر نے کہا بھی کہ یہ تینوں
जो हमारे लेजेंड्स हम कह सकते हैं, हिस्ट्री के लेजेंड्स हैं, और इनकी अहमियत ये थी कि जाहिर है ये वक्त के अलग अलग पीरियड में रहे, और सबसे पहले अगर तारीख के उससे देखेंगे तो सर सैयद अलैहि रहमत है, और उसके बाद महात्मा गांधी, और उसके बाद जो है वो भीमराव अम्बेडकर। कहीं ना कहीं जो कौमी यकजहती की बात है वो जाहिर है इस वेबिनार में सामने निकल के आई कि तीनों उसके हामिल थे। और सबसे ख़ास बात जो थी वो ये है कि ये तीनों ने एजुकेशन के ऊपर जो है वो फोकस किया, और ख़ाली तालीम नहीं थी, तालीम के साथ तरबियत थी। और जो अलीगढ़ का वक़ार है वो इसीलिए मशहूर है कि वहाँ खाली तालीम नहीं है, तरबियत है, और इस सब के गवाह यहाँ इस वेबिनार में जितने लोग हैं, और इंशाल्लाह इसकी रिकॉर्डिंग भी जितने लोग देखेंगे वो इसकी गवाही दे सकते हैं। उसके बाद में जाहिर है महात्मा गांधी की बात होती है तो वो जो फ्रीडम मूवमेंट था, उनका जुड़ाव और उनका कंट्रीब्यूशन मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन पे भीमराव अम्बेडकर साहब ने, बाबा साहब ने जो काम किया है, तो बस मैं अपनी बात को यहाँ ख़त्म करना चाहूँगा कि इतने जो हमारे सामीन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया के कई ममालिक से जुड़े हुए हैं, उन सब का शुक्रिया। और जो हमारे गेस्ट हैं जिसमें कि पद्मश्री जिल्लुर रहमान साहब जो हैं वो वक्त के देखते हुए एक मीटिंग थी वो पहले आ गए थे जबकि उनको बाद में आना था, और बाकी जो पूरी फहरिस्त है जिसमें मनोज कुमार झा साहब, आरिफ अयूबी साहब अभी नहीं आ पाए, और अली खान महमूदाबाद साहब, सऊद आलम कासमी साहब, तो इन सब का शुक्रिया। और जो ऑर्गेनाइजर्स हैं जिसमें कि रेहान साहब और आफ्ताब साहब हैं, और साथ में जो हमारी ये फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी और सर सैयद एंड भीमराव अम्बेडकर एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी है, जिनके ताउन से ये सेमिनार हुआ। तो इंशाल्लाह हम आगे भी इस तरह के सेमिनार जो है वो करते रहेंगे। और जो इस इंटरनेशनल वेबिनार का जो दूसरा दिन है, जैसे कल होगा, तो वहाँ भी जो रिसर्च पेपर्स हैं उन सब पे गुफ्तगू जो है वो इंशाल्लाह कल होगी। तो आज के लिए ये इनॉग्रल सेशन था। सबका बहुत बहुत शुक्रिया, जितने भी लोग हमारे साथ यहाँ जुड़े हुए हैं, और जितने भी लोग अभी आइंदा इसको यूट्यूब पे भी देखेंगे, तो किसी ने अगर इसको मिस कर दिया है तो हम इसकी पूरी रिकॉर्डिंग जो है वो डालेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया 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 आतिफ भाई। मैं जी रेहान भाई, मैं एक बात कहना चाह रहा था। जी बताएं। जी, अब मैं ये बता दूं सामीन को कि इसके बाद जो है ये पहला सेशन शुरू होगा अभी 12 बजे, वो अंग्रेजी का है, और उसके बाद वो 2 बजे तक चलेगा। 2 बजे के बाद 2 बजे दूसरा सेशन जो स्टार्ट होगा वो हिंदी का। ये जरा बता दें उनको। नहीं, मैं बता रहा हूँ जी। वो आफ्ताब भाई, इसमें प्रोग्राम में चूंकि लॉगिन जो आईडी होती है उसका एक टाइम पीरियड होता है, ठीक है? तो टाइम पीरियड उसका जो होता है वो 2 घंटे का होता है। ओके जी। इसकी नई लॉगिंग आईडी लेनी होगी, तो मैं तमाम जो लोग कनेक्ट हैं और तमाम लोग जो सामीन हैं और जो प्रेजेंटेशन करने वाले लोग हैं, क्योंकि हम लोगों का 10 बजे से 12 बजे तक का ये प्रोग्राम लॉगिंग था, 2 घंटे का टाइम पीरियड। जनरली ऐसा होता नहीं है, 2 घंटा मिलता नहीं है जूम पे। तो अभी एक नई आईडी हम लोग अभी लेंगे और आप लोगों को प्रोवाइड करा देंगे, तो फिर उसके थ्रू हम लोग प्रेजेंटेशन वगैरह करेंगे। अभी जैसा होता है मैसेज के थ्रू आपको मैसेज चला जाएगा, लेकिन जस्ट 12 बजे अभी हालात ऐसे नहीं है क्योंकि मुस्तकिल डिसकनेक्टिविटी बरकरार है इस प्रोग्राम की, टाइम पीरियड बहुत ज्यादा हो गया। तो मैं तमाम लोगों से माजरत के साथ दूसरी आईडी प्रोवाइड कराऊंगा, उसके बाद सब लोग अपना टाइमली कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक है? रेहान भाई, इसमें एक छोटी सी बात और ऐड करना चाहेंगे। आतिफ भाई जी, आप ही की बात को आगे बढ़ा रहा हूँ। आज जितने लोग अभी इस वेबिनार में हैं, जो आज की आईडी और पासवर्ड है वही आईडी और पासवर्ड इंशाल्लाह कल के लिए भी रहेगा, सेम रहेगा। राइट। तो आपके पास जो आईडी और पासवर्ड है, इसी आईडी और पासवर्ड से इंशाल्लाह आप कल जो है 10 बजे फिर से लॉग इन कर सकेंगे। तो आप उसको सेव रखिए, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, हमने उसको एक ही रखा है सबकी आसानी। ठीक है, शुक्रिया आतिफ भाई। तो मैं तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ, और जो हमारे जिन भी लैंग्वेज में लोग हैं, चाहे इंग्लिश के हैं, हिंदी के हैं, पर्शियन के हैं, वो जो तमाम लोग हैं, शुरका हैं, इंशाअल्लाह रहमान अगर उनको प्रेजेंटेशन का मौका नहीं मिले तो उनको सर्टिफिकेट ज़रूर प्रोवाइड कराई जाएगी, इससे वो मुतमईन रहें।
اور دوسری بات ہے کہ ہر ممکن کوشش ہوگی کہ لوگ پریزنٹ کریں، اور ہم لوگ ابھی دوسری لاگنگ آئی ڈی جو پریزنٹیشن کے لیے دیں گے، یہ کل کی آئی ڈی ہے لیکن ابھی مل گئی تو ہم آپ کو فارورڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو تمام لوگوں کا شکریہ، بہت بہت جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ.